अस्सलाम वालेकुम। लिखारी ऑनलाइन मैगज़ीन में खुश आमदीद। राहेल ईशा रहमान, किस्त नंबर 23। आलम साहब की घर वापसी पर लाला और मुसब की दावत रखी गई थी। घर में आज काफ़ी चहल पहल थी। आलम विला में घर के सभी बच्चे और बड़े मौजूद थे। वह रुखसार को तैयार करके अबरार के हमरा भेज चुकी थी। लाला ने गहरे नीले रंग की सादा पैरों को छूती फ्रॉक, जेब तन किए, बाल खुले छोड़े हुए थे। वो कमरे से निकलकर हॉल में दाखिल हुई तो घर का दरवाज़ा खुला। मसब के हाथ में बड़ा सा बैग था और वो इसी की तरफ बढ़ रहा था। ये क्या है? साले ने उसे देखते पूछा। ये भी दिखाने के लिए नहीं है। वो बैग अपनी पुश्त पर छुपाया। मतलब? मसब ने एक भरपूर निगाह से उसे देखा और वो मुस्कुरा दिया। बाद में दिखाऊंगा। उसने लाला के दुपट्टे का पल्लू थामा और चल दिया। मैं उसके पीछे ही कमरे में दाखिल हुई। बताओ तो ये क्या है? बस कुछ दिन इंतज़ार कर लो, फिर बताऊंगा। और अभी क्यों नहीं? मसब ने बैग बेड पर रखते उसे कंधों से थाम कर मुकाबिल किया। मेरा ख्याल है कि सरप्राइज़ भी कोई लफ्ज़ होता है। ज़ाला ने आईब्रो उठाया। ओके। वो पलट कर एक कदम बढ़ी मगर इसका दुपट्टा उसे कमरे से बाहर जाने से रोक रहा था। ज़ाले ने पलट कर देखा। वो मुसलसल मुस्कुरा रहा था। तुम रेडी हो जाओ, फिर साथ में चलते हैं। वो पहन लेना। उसने बेड पर पड़े नीले रंग के सूट की तरफ इशारा किया। वह सर इस बात में हिलाता एक कदम उसकी जानिब बढ़ा, मगर वो एक लम्हे की तेज़ी से कमरे से गायब हो चुकी थी और वो उसे 70 की स्पीड से जाता बस देखता ही रह गया। मसब ने सर की पुश्त खुजाई और मुस्कुराता हुआ फ्रेश होने चल दिया। कुर्ता शलवार इस शख्स पर फूल की तरह खिलता था। एक इसका रंग कदरे फेयर था और दूसरा इस पर डार्क रंग कदरे खिलते थे। मसब ने अपने वेवी बाल कुछ सुलझाए मगर वो मज़ीद बिगड़ गए थे। वो थे ही ऐसे, ब्रश करने पर हनूज रहते थे। उसने झुककर किचन में झांका। वो शेल्फ के करीब खड़ी शायद कुछ बना रही थी। उसे अपने पीछे कदमों की आहट सुनाई दी मगर वो पलटी नहीं थी। लाला, एक मध्यम सी आवाज़ उसे अपने कान के करीब सुनाई दी। उसकी धड़कनें कुछ लम्हों के लिए मस हुई। उसने ज़रा सी गर्दन घुमा कर देखा। वो काफ़ी अच्छा लग रहा था। अच्छा मतलब बहुत हैंडसम, खूबसूरत। वो होता है ना लफ्ज़ हसीन, ऐसा हसीन कि 4 हुंडे आ जाते तो यकीनन साले को वो हुंडों से बचाना पड़ता। इतना प्यारा। उम्मीद है समझ गए होंगे आप। वो मुसलसल उसे देख रही थी। मसब ने हल्के से बाल धरुस किए। अच्छा लग रहा हूँ? साले ने पलकें झपकी और वह हल्का सा मुस्कुराई। हाँ, काफ़ी अच्छे लग रहे हो। वो मुस्कुरा दिया। शुक्रिया। वह उसकी तरफ हल्का सा झुका। एक बात पूछूं? हाँ पूछो। वो अपनी जगह साकित सी खड़ी थी। कह रही हाँ क्यों? क्या मैं तुम्हें गले लगा सकता हूँ? उसने हिचकिचाते हुए पूछा। साले ने आंखें सुकेड़ कर उसे देखा। पूछ रहे हो? हाँ, रुखसती वाले दिन तो नहीं पूछा था। उसने स्पार्ट लहजे में कहा तो मसब ने लब दबाए। पूछना चाहता था मगर वो उसे मुसलसल देख रही थी। तब रोक नहीं पाया था खुद को। उसने आहिस्तगी से कहा, तब क्यों पूछ रहे हो? मसब ने बगौर उसकी आंखों में झांका। कुछ लम्हों में उसकी मुस्कुराहट गहरी हुई और साले को एकदम से अपने गिर्द वो महफूज सा हिसार तंग होता महसूस हुआ। वह मुस्कुराई और मुस्कुराती ही चली गई। मसब ने ज़रा सा झुककर उस चेहरा उसके बालों के बीच छुपाया और एक लंबी गहरी सांस भरी। एक सकून और राहत सी रूह को जा छुई और वह एहसास, वो सकून इन दोनों ने ही अपनी ज़िंदगी में कभी महसूस नहीं किया था। इस एहसास से दोनों ही अनजान थे। गुजरते हर लम्हे में धड़कनों की तरतीब मुसलसल बिखर रही थी। वो मजबूत सा शख्स इन लम्हों के सहर में खोता ही चला जा रहा था। उसके वजूद से उड़ती वो दिलफरेब सी महक लाला के बिखरते असाब मज़ीद बखेर रही थी। आंखें अनजाने में ही नम हुई थीं और वो उसके गिर्द अपनी गिरफ्त मजबूत तर कर गई। वो खुद को चाहकर भी रोक ना पाई थी। वो इस हिसार के हाले में गिरती ही चली गई थी। वो खुशबू इसके असाबों पर सुकून की तरह उतरती ही जा रही थी। ज़ाले की आंखें एक पल के लिए खुली और इसकी समातों से वो तेज़ होती सांसें टकराईं। मसब की सांसें कदरे तेज़ और बेकाबू सी थी। सारे ने उसके बाजू पर गिरफ्त मजबूत करते उसे खुद से ज़रा फासले पर करना चाहा मगर वो गिरफ्त मज़ीद तंग हुई। मसब, उसने आहिस्तगी से पूछा। जी, हुक्म। जवाब मध्यम सा था। साले की मुस्कुराहट गहरी हुई। मेरे ख्याल से देर हो रही है हमें। किस चीज़ के लिए? वो हर दूसरा सब इंतज़ार कर रहे होंगे हमारा। हमें कहीं जाना है क्या? आवाज़ कदरे मध्यम और नरमी से भरपूर थी। ज़ाले ने उसके सवाल पर मुस्कुराहट दबाते उसके कंधे पर पेशानी टीक दी। हाँ शायद, वो धीरे से बोली। क्या आज स्किप कर सकते हैं? किस लिए? बस यूं ही। कोई रीज़न तो दो। वो मुस्कुराया और ज़ाले को अपने कान के लो के नीचे गहरा लम्स महसूस हुआ।
وہ جھرجھری لے کر رہ گئی. آئی وانا ہگ یو، اور بہت دیر تک، اتنی دیر تک جب تک میرے وجود کی ہر تکلیف اور ہر زخم کو تمہاری قربت کا مرہم نہ مل جائے. اس کی سرگوشی میں اس قدر شدت بھری تھی کہ سادے کا وجود لرز اٹھا. اس کے کرتے پر اس کے ہاتھوں کی گرفت قدرے سخت ہوئی تھی اور دھڑکنوں کی رفتار اپنی حد توڑ گئی تھی. وہ ان بے قابو دھڑکنوں کو بآسانی محسوس کر سکتا تھا. وہ کیسے نہ محسوس کرتا؟ سالے تو مصب کے وجود میں سانس لیتی تھی. میرے وجود میں جیتی ہے وہ جس پر مر گیا ہوں میں. مصب نے ہلکی سی سرگوشی کرتے کہا تو وہ کھل کر مسکرا دی. اس نے لمبا سانس بھرا اور قطرے مطمئن سے ہوئی تھی. یہ 2 روپے کے ڈائلاگز لیتے کہاں سے ہو؟ اس نے شرارتاً کہا تو وہ مسکرا دیا. ہاں، اپنے دل کی ایک نافرمان سی گلی سے وہ مسکراتی ہوئے اسے کھینچ کر خود سے دور کر گئی اور اس کا چہرہ دیکھتے سالے کی مسکراہٹ تھمی. آنکھیں تھر دیں اور کچھ نافرمان سے آنسو رخساروں کا احاطہ کر گئے. اس کی نگاہوں میں خفگی تھی. مصب نے اسے کندھوں سے تھاما اور اس کی پیشانی سالے کی پیشانی سے آ لگی. سالے نے اپنے دوپٹے کے پلو سے اس کا چہرہ صاف کیا اور خوف کی بھری نگاہوں سے اسے دیکھا. اگر یوں ہی رونے کا ارادہ ہے تو آئندہ میرے قریب ہی مت آنا، وہ غصے سے اسے دیکھتے بولی. وہ مسکرا دیا. مصب نے نم آنکھوں سے اس کی پیشانی چومی اور وہ کھل کر مسکرا دیا. چلو. ابھی وہ کچھ بولنے ہی والا تھا کہ وہ اس کے سینے پر دونوں ہاتھ رکھے اسے الٹے قدموں دھکیلتی کچن سے نکلی تھی. جانا ضروری ہے کیا؟ وہ اس کے پیچھے اس کے دوپٹے کا پلو تھامے چلتا ہوا بولا. کیا مطلب؟ سب انتظار کر رہے ہو، تم یہ کیسا الٹا سوال کر رہے ہو؟ وہ آگے آگے چل رہی تھی. وہ گھر سے باہر نکلے تو سالے نے سر پر دوپٹہ جمایا اور وہ فہیم ہاؤس کے لان سے گزر کر عالم ولا کے لان میں داخل ہوئے. اب وہ ان سیڑھیوں سے نہیں جاتے تھے. اب فہیم ہاؤس کے تمام راستے عالم ولا تک سیدھے اور صاف تھے. اتوار کا دن تھا اور آج گھر کے سبھی افراد ڈائننگ ٹیبل پر براجمان تھے. ان میں عیسیٰ حیدر بھی شامل تھا. وہ شامل تو تھا مگر نامعلوم سا. وہ عالم صاحب کے ساتھ والی کرسی پر براجمان ہوئی. دادا جان سے ہلکی ہلکی باتوں میں مصروف تھے جن میں زیادہ تر زرمین کے حوالے سے تبصرے اور مشورے ہی تھے. آفاق بیگم آج کی ہوسٹ تھی اور عفیفہ ان کی مددگار. ایک عرصے بعد کھانے کی میز پر یوں رونق دیکھ کر زہرا بیگم اور عالم صاحب کے چہروں کی چمک بڑھ گئی تھی. رخسار مصب کے ساتھ بیٹھے تھے اور وہ اسے ہر چیز فراہم کرتا ترتیب سے کھلا رہا تھا. وہ اس بچی سے کافی حد تک مانوس ہو چکا تھا. وہ تھی بھی ایسی ہی، پیاری اور باتوں سے دل جیت لینے والی. سبھی کوئی نہ کوئی بات کر رہے تھے. خاموش تھے تو بس فرکندا بیگم اور عیسیٰ. حیدر صاحب بھی لالا سے محو گفتگو تھے. میں کچھ کہنا چاہتا ہوں. کھانا کھاتے ہوئے سب نے عیسیٰ کی آواز پر اس کی جانب دیکھا. کہو بیٹا. حیدر صاحب اس کی طرف متوجہ ہوئے. عیسیٰ نے پلیٹ ایک طرف کرتے دونوں بازو ٹیبل پر رکھے. میں حلالہ کرنا چاہتا ہوں. اس کی آواز قدرے مدھم سے تھی. سالے کے کھانا کھاتے ہاتھ رک سے گئے. اس نے حیران کن نگاہوں سے اسے دیکھا. اس سمیت سبھی نے اس کی بات پر اسے ایسے ہی دیکھا تھا. کیا کہا تم نے؟ سالے نے اس کی بات کی وضاحت چاہی. میں کچھ دیر وہ خاموش ہوا. میں سب کچھ درست کرنا چاہتا ہوں، حلالہ کرنا چاہتا ہوں، اور تمہیں شرم سے ڈوب مر جانا چاہیے عیسیٰ. سالے نے تڑک کر کہا. اس میں کچھ غلط تو نہیں ہے لالا؟ فرکندا بیگم نے بیچ میں بولنا چاہا. غلط نہیں ہے مطلب؟ آپ لوگوں نے کیا رشتوں کو مذاق سمجھ رکھا ہے؟ جب دل چاہے گا اپنے ہاتھوں سے تباہ کر ڈالیں گے اور جب دل کیا حلالہ کرنے نکل پڑیں گے. عالم صاحب نے نیپکن ایک طرف رکھتے خاموشی اختیار کی. میں مزید اس اذیت میں نہیں رہنا چاہتا. لالا تم تو سمجھ سکتی ہو اس تکلیف کو. عیسیٰ کی آواز نم ہوئی. سالے نے لم بھینچی. تمہیں شرم نہیں آئی یہ بات کرتے ہوئے عیسیٰ؟ کس جرأت سے تم اب حلالہ کرنا چاہتے ہو؟ جس اذیت سے تم نے اس بے قصور کو گزارا تمہیں لگتا ہے وہ تمہارے پاس واپس آنا چاہے گی؟ لالا بات ابھی اتنی بگڑی نہیں ہے اور نہ ہی وقت کبھی گزرا ہے. ابھی بھی سب ٹھیک ہو سکتا ہے. بس خاموش ہو جا فرکندا. مذاق سمجھ رکھا ہے تم لوگوں نے. امی اس میں مذاق سمجھنے والی کون سی بات ہے؟ بچہ اگر سب کچھ ٹھیک کر کے اپنی زندگی بہتر کرنا چاہتا ہے تو اس میں غلط کیا ہے؟ سالے کا دماغ گرم ہو چکا تھا. بات بگاڑنے میں آپ نے کسر ہی کیا چھوڑی تھی چچی؟ بات ختم ہو چکی ہے اور وقت اب ہاتھ نہیں آئے گا. اب جو ہاتھ آئے گا وہ تو صرف افسوس اور پچھتاوا ہے، اور میرے ہوتے ہوئے تو ایسا بالکل نہیں ہوگا. اس معصوم کو دوبارہ اس جہنم جیسی زندگی میں نہیں آنے دوں گی. یہ تمہارا معاملہ نہیں ہے لالا. فیصلہ عیسیٰ کا ہے اور تم اپنی زندگی میں آگے بڑھ چکی ہو تو کیا دوسروں کو یہ حق نہیں؟ فرکندا بیگم نے سخت لہجے میں کہا. زندگی میں آگے بڑھنے کے لیے رشتوں کا جڑے رہنا ضروری ہے چچا. جب قصہ ہی تمام ہو چکا ہے تو اب ہاتھ پیر مارنے کا کیا فائدہ؟
اور آپ برائے مہربانی یہ تیرا میرا فیصلہ کہ راگ الاپنے سے باز آ جائیں تو بہتر رہے گا۔ مصعب نے قدرے سرد لہجے میں کہا تو صالح نے ایک ہلکی سی نظر سے اسے دیکھا۔ بات ختم کرو اب یہاں، مزید بحث نہیں۔ زہرا بیگم نے بات ختم کرنی چاہیے۔ ایسے کیسے ختم کر دیں دادو؟ میری زندگی کا فیصلہ ہے اور میں مانتا ہوں میری غلطی تھی اور میں سزا بھگت رہا ہوں، مگر اب مزید نہیں برداشت کر سکتا۔ آپ لوگ کیوں نہیں سمجھ رہے؟ عیسیٰ کی آواز لڑکھڑا تھی۔ بس بہت ہوا بھائی، بس اب چپ ہو جائے۔ وہ لڑکی بھی کسی کی بہن بیٹی ہے اور آپ کا اب اس سے ہر رشتہ ختم ہو چکا ہے۔ اب آپ کا یہ فیصلہ حق نہیں بنتا کہ کسی کی بہن کے حوالے سے ایسی رائے رکھیں۔ ابرار کی آواز بلند ہوئی۔ تم خاموش ہو جاؤ ابرار۔ میں خاموش کیوں رہوں امی؟ میرے پاس بولنے کے لیے کم سے کم ایک کردار ہے اور مجھے حق ہے بولنے کا، اس نے سخت لہجے میں کہا۔ سب بول رہے تھے سوائے عالم صاحب کے۔ وہ خاموشی سے دونوں ہاتھ باندھے سب کو دیکھ رہے تھے۔ ایسا ممکن نہیں ہے اب، اور تم اب اس بات کو یہیں ختم کر دو تو بہتر ہے۔ صالح نے واپس کھانے کی طرف رخ کیا۔ خود غرضی کی حد ہوتی ہے لالا، تم خوش ہو تو کیا دوسروں کو خوش رہنے کا حق نہیں؟ اور تمہارا فیصلہ اہم نہیں، یہ فیصلہ میرے بیٹے کا ہے۔ تم اس بارے میں اپنی رائے ایک طرف رکھو۔ ہاں کیوں نہیں چچی؟ میرے فیصلے اور میرے حق میں زبردستی نہ پہلے تھوپ سکی تھی اور نہ ہی اب تھوپوں گی، مگر ایک بات یاد رکھے گا، جب تک میں زندہ ہوں ایسا نہیں ہونے دوں گی۔ اپنی بات کے اختتام پر وہ ایک دم کرسی پیچھے دھکیل کر اٹھ کھڑی ہوئی۔ سارے نے ایک نظر عالم صاحب پر ڈلائی۔ بہت معذرت خواہ ہوں دادا جان، اس نے ادب سے کہا اور اپنا موبائل اٹھاتی چل دی۔ پیچھے بیٹھا شخص ایک دم ہی اپنی کرسی دھکیل کر اٹھ کھڑا ہوا اور وہ ہانیہ کو رخسار کو سنبھالنے کا اشارہ کرتا زالے کے پیچھے ہی چل دیا۔ صالح رکو یار، ارے رک جاؤ۔ وہ بھاگ کر اس کے برابر آیا۔ غصے سے اس کے کان تپ رہے تھے اور وہ تیز تیز چلتی ہوئی گھر داخل ہوئی۔ صالح میری بات تو سنو۔ کیا سنوں؟ ہاں، اس نے پلٹ کر بلند آواز میں کہا اور ہاتھ میں پکڑا موبائل اس کی طرف اچھالا۔ وہ سیدھا مصعب کے سینے پر جا لگا اور زمین پر گرتے اس کی اسکرین علیحدہ ہوئی۔ کیا بات سنوں تمہاری؟ تم نے دیکھا نا اسے، اس بے شرم انسان کو، کس طرح منہ پھاڑ کر اس نے بکواس کی تھی۔ اسے شرم نہ آئی یہ کہتے ہوئے بھی اس بیچاری معصوم لڑکی کی زندگی برباد کر دی ان دونوں ماں بیٹے نے مل کر، اور اب اپنی کٹی ناک لے کر کس منہ سے یہ سب کرے گا؟ ہاں کس منہ سے؟ وہ قدرے بلند آواز میں چلا رہی تھی۔ صالح ریلیکس ہو جاؤ پلیز، میری بات سنو۔ مصعب اگر اس نے یہ کرنے کی کوشش بھی کی تو میں قسم کھاتی ہوں میں جان سے مار دوں گی اسے۔ صالح میری طرف دیکھو، یا مصعب نے اسے بازو سے تھام کر اپنے سینے سے لگا۔ چھوڑو مجھے۔ اس نے مزاحمت کرنی چاہی مگر وہ اپنی گرفت تنگ کر گیا۔ ریلیکس ہو جاؤ یار، بس کرو۔ میں نے کہا چھوڑو مجھے۔ عقل اور غیرت تو فراموش کر ہی چکا ہے اور اب بے شرمی کی حدیں پار کرنے پر تلا ہے یہ بے غیرت انسان، اس نے سخت لہجے میں کہا تو مصعب نے اپنی گرفت تنگ کرتے اس کی سر کی پشت پر ہاتھ رکھتے سہلایا۔ I said leave me، اس نے چلا کر کہا۔ پہلے پرسکون ہو جاؤ پلیز، جسٹ ریلیکس۔ وہ مسلسل ہانپ رہی تھی۔ شرم نہیں آئے گی؟ غیرت مرنا جائے گی اس کی، اپنی بیوی کو کسی کے ہاتھوں سونپ کر پھر حاصل کرنے کی؟ چھوڑوں گی نہیں میں اسے، اس نے بلند آواز میں کہا تو مصعب نے بمشکل اسے تھاما۔ صالح پلیز خاموش ہو جاؤ، اتنا غصہ نہ کیا کرو یار، ابھی کچھ ہوا تھوڑی ہے، کوئی بھی ایسا نہیں کرنے دے گا اسے، اور سب سے بڑھ کر وہ لڑکی، وہ ایسا نہیں کرے گی، آئی ایم شیور۔ تم پلیز خاموش ہو جاؤ، پرسکون ہو جاؤ۔ اس نے ذرا سا جھک کر اسے باہوں میں اٹھایا اور سیدھا کھلے ٹیرس کی طرف چل دیا۔ وہ مسلسل تیز تیز سانسیں بھر رہی تھی۔ بس اپنے ٹیرس پر رکھے جھولے میں بیٹھتے اسے اپنی گود میں ذرا درست اور مضبوطی سے تھام دیا۔ کام ڈاؤن، بے غیرت کمینہ انسان، خود کو جانے کیا سمجھتا ہے؟ یہ لوگوں کی زندگیوں کا ٹھیکیدار ہے کیا؟ اس نے چلا کر کہا تو مصعب نے مسکراہٹ دبائی۔ اس نے اس کا سر اپنے سینے پر رکھتے تھپکا۔ چھوڑو مجھے۔ صالح نے اس کا ہاتھ چھٹکا۔ وہ مسکراتا اس کے سر کی پشت دھیرے دھیرے سہلا رہا تھا۔ ٹھنڈی ہو جا کڑیا، ایڈا غصہ نہ کریا کر۔ صالح نے ذرا سی گردن اٹھا کر اسے دیکھا۔ پنجابی بولتے اس کا لہجہ کافی پیارا سا تھا۔ تو کیا کروں؟ لمبی سانس بھرو اور پرسکون ہو جاؤ۔ مصعب نے اس کا سر پھر سے اپنے سینے سے ٹکایا اور اس کے بال سہلا رہا تھا۔ میں کوئی چھوٹی بچی ہوں جو تم مجھے یوں سہلا کر پرسکون کر رہے ہو، اس نے اسپاٹ لہجے میں کہا۔ میرے لیے تو ہو چھوٹی سی بچی، وہ شرارت سے بولا۔ صالح نے سر جھٹکا۔ اچھا چھوڑو بھی اب مجھے، اس کی آغوش سے نکلنے کو تھی اس کی مزاحمت اور شخص نے ناکام بنائی۔ پہلے بالکل ٹھیک ہو جاؤ پھر سوچوں گا۔ صالح نے لمبا سانس بھرا اور وہ تیکھی نگاہوں سے اسے دیکھتی آہستگی سے اس کے سینے کے مقام پر سر رکھا۔
उसे अपने बालों में धीरे धीरे उसकी उंगलियों की हरकत महसूस हो रही थी। अच्छा फील हो रहा है? उसने सवाल किया। नहीं हो रहा, गुस्सा आ रहा है, वो मिनमिनाई। मसब ने एक गहरी सांस भरी और वो इसके सर को ज़रा सी हरकत देता अपने दिल के मकाम पर जमाया। कुछ देर के लिए कुछ भूल जाओ और इन्हें सुन लो। आवाज़ मध्यम थी और इसकी बढ़ती धड़कनों का शोर उसकी आवाज़ से कतरे ज़्यादा था। जाले के साथ कुछ नॉर्मल हुआ और वो आंखें मूंद गई। कुछ ही देर गुजरी थी और वो कदरे पुरसकून हो गई। उसे अपने सर की पुश्त पर वो हरकत हनूज महसूस हो रही थी। मसब, उसने मध्यम आवाज़ में पुकारा। जी हुक्म जनाब। वह अनजाने में ही मुस्कुरा दी। अगर ऐसा हुआ तो? कैसा? अगर उसने वाकई? वो रुकी। ऐसा तब होगा ना जब वो लड़की रजामंद होगी इस सब के लिए, और मेरा नहीं ख्याल कि कोई इज्जतदार लड़की हलाला करना चाहेगी। बेकसूर थी वो और उसे सरेआम रुसवा किया गया। अब किस मुँह से ऐसे वापस लाने का सोच रहा है ये बेवकूफ़ इंसान। तुम परेशान मत हो, मैं हूँ ना। अगर बात बिगड़ी तो उसे मज़ीद बिगाड़ना मुझे अच्छे से आता है, वो शरारतन बोले। जाले की मुस्कुराहट नुमाया हुई। उसने उंगली उसके कुर्तों के बटनों पर रखी थी। तुम इस फैसले में मेरा साथ दोगे ना? मसब ने गर्दन झुकाकर उसे देखा। उसने थोड़ी सी थाम कर उसका चेहरा अपने मुकाबले किया। तुम्हारे हर फैसले पर मेरी रजामंदी की मोहर हमेशा होगी जाले। दोबारा यह मत सोचना कि तुम जो कहोगी मैं बात बदलने का अहल होगा। तुम जो कहोगी मैं हमेशा वही करूँगा, चाहे वो ठीक हो या गलत। वो इसकी थोड़ी नरमी से सहला रहा था। जाले की निगाहें मुसलसल इस पर गड़ी हुई थीं। वह हल्का सा मुस्कुराई। अच्छी बात है, कभी मेरी बात की नफ़ी करने के बारे में सोचना भी मत। उसने अपने लफ्ज़ों में किसी का रोबदाराना लहजा अपनाया था और कुछ पल अपने ही लहजे पर खामोश सी हुई। साले ने गर्दन झुकाई। उसने लंबी सांस भरते खुद को रिलैक्स किया। सुनो, वो मिनमिनाई। जी सुनाए। वो लब दबा गई। क्या तुम मेरे लिए गिटार बजाओगे? मुझे सुनना है। मसब की मुस्कुराहट गहरी हुई। आपका हुक्म सर, आंखों पर बात जाओ। वो शरीर सा मुस्कुराई और अगले ही पल वो उसकी आगोश से निकलकर खड़ी हुई। तुम्हारा गिटार कहाँ है? मसब ने सर की पुश्त खुजाई। याद नहीं, शायद वहाँ उस घर में होगा। क्या मतलब याद नहीं? तुम तो हर वक्त उसे साथ रखते हो ना? वो मुस्कुराया। कभी रखा करता था। चलो आओ उसे लाते। मुझसे इशारा करते चल दी और वो जो सुकून से बैठा था उछल कर उठा और उसके पीछे चल दिया। वो उससे एक कदम आगे चल रही थी और उसका पल्लू थामे उसके पीछे। वक्त अब शाम का था और हर तरफ फैली गहरी और सर्द धुंध मौसम को मज़ीद आलूदा कर रही थी। बस अपने अपने कमरे की अलमारी खोले तो उसे उस गिटार का दूर से ही दिख गया। इस पर जमी धूल तो बता रही थी कि इसका मालिक एक अरसे से इससे गाफिल है, जो कभी अपने पसंदीदा गिटार पर गर्द का एक कतरा न लगने देता था। आज वह पसंदीदा चीज़ मिट्टी से लटपट थी। मसब ने उसे निकाल कर कपड़े से झाड़ा और उसे उलट पलट कर देखा। वो दोनों फ़हीम हाउस वापस दाखिल हुए तो उसकी हमरा रुखसार भी थी और वो काफ़ी थकी हुई नडाल से थी। मसब ने उसे गोद में उठाया हुआ था और वो उसके कंधे से लगकर आंखें मूंदे हुए थी। साले के हाथ में इसका गिटार था। वो सीधा रुखसार के कमरे में दाखिल हुआ और उसे बेड पर लिटाता इस पर लिहाफ तरूज़ किया। वो इसे मोहब्बत से सहला रहा था। मसब ने झुककर इसके सर पर बूसा दिया तो दरवाजे पर खड़ी लड़की दिल से मुस्कुराई। वो खुश हुई थी। वो बाप की शफ़क़त जो उसे बदकिस्मती से अब तक मैसर नहीं हुई थी। मसब आज़म उस महरूमी को खुले दिल से पूरा करने में कसर नहीं छोड़ता था। उसकी फैमिली मुकम्मल हुई थी। वो भला कैसे कोई तो कोताही बरतता? वो चाहकर भी इससे गाफिल ना हो पाता। टेरेस की खुली फ़िज़ा में सर्दी की शिद्दत बढ़ती जा रही थी। उसने वो स्याह शाल अपने कंधों पर मुकम्मल फैलाई हुई थी। इस शाल के बिना जाले को अपना आप कुछ खालिद सा लगता था। उसे उससे गहरा लगाव हो चुका था, मानो वो शाल उसके वजूद का ही कोई हिस्सा हो। वो इसके सामने ज़मीन पर बैठी उसे देख रही थी, जो मुसलसल गिटार को कभी उलटता तो कभी दुरुस्त करता। न जाने क्यों वह ऐसा कर रहा था। क्या कर रहे हो? इसे बजाओ भी, अब मैं सुनने के लिए बेताब हूँ। मसब ने इस बात में सर हिलाया और वो कुछ खामोश सा हुआ। कुछ देर वो इसी कश्मकश में रहा। वो अपनी जगह से खिसक कर उसके करीब हुई। क्या बात है? वो दरअसल मैं वो लब काट रहा था। क्या हुआ? वो रुका। बोलो भी। ये मुझे भूल गया है। साले की पेशानी पर सुलबटें उभरी। भूल गया मतलब? वो नासमझी से उसे देख रही थी। बस अपने उलझते हुए गिटार की तारों पर उंगलियां चलानी शुरू की, मगर आज उसकी धुन बिल्कुल साले की पहली कोशिश जैसी थी, उलझी बिखरी सी। वो मुसलसल उसे ठीक करने की कोशिश कर रहा था, मगर वो मज़ीद बिखर जाती। साले ने बढ़कर उसके हाथ पर गिरफ्त मजबूत की। उसे मुसलसल देख रही थी। वो गिटार बजाना भूल चुका था। उसे याद नहीं था कि इन तारों की तरतीब क्या थी। साले ने इसकी आंखों में झांका।
وہاں سراسر لا تعلقی تھی۔ تم نے آخری دفعہ کب بجایا تھا؟ مصعب نے پلکیں جھپکتے اسے دیکھا۔ جب تم نے کہا تھا۔ وہ لمبا سانس بھرا۔ اس کے بعد کبھی نہیں، اسے نفی میں سر ہلایا۔ کیوں؟ تمہیں تو بہت پسند ہے یہ۔ وہ خاموش رہا۔ کبھی تھا پسند، اور اب پسند اور لگاؤ کی سوئیاں بس ایک ہی جگہ آ رکی ہیں، اور اسے آگے کچھ نظر نہیں آتا۔ میری بینائی کی حدود بس ایک تم تک ہے سالے، تم سے آگے کچھ دکھائی نہیں دیتا۔ سالے کی پلکیں گڑبڑائیں۔ وہ مسلسل لب کاٹ رہی تھی۔ خاموشی قدرے گہری تھی، اور اس خاموشی میں ایک افسوس تھا جس کا ازالہ سالے کی وجود کی موجودگی ہی بتا کر سکتی تھی۔ وہ ذرا سا کھسک کر اس کے قریب ہوئی۔ دیکھو اور دھیان دو، یہ جو سب سے اوپر والے سٹرنگز ہیں یہ لائٹ ہے اور نیچے والے ہارڈ، اور اسی طرح باقی سب کی ترتیب ہے۔ بس گانے کے لیرکس کو یاد رکھنا ہے، اور دھن کی ترتیب وہ اسے سمجھا رہی تھی۔ مصعب نے مسکراتے ہوئے سر اس بات میں ہلایا۔ میں گاؤں گی، تم اس حساب سے بجانا۔ وہ خوش ہوا تھا۔ اس نے گلا کھنکارا۔ وہ مدھم آواز میں گنگنا رہی تھی اور مصعب کی انگلیاں دھیرے دھیرے حرکت کر رہی تھی۔ اس کی دھن بالکل پرفیکٹ تو نہیں تھی، وہ بھی بکھری ہوئی تھی، مگر اب کچھ کچھ درست ہوئی تھی۔ یہ کیا بات ہے آج کی چاندنی میں کہ ہم کھو گئے پیار کی راگنی میں۔ وہ مسکرایا اور اس کی نگاہیں اپنے سامنے بیٹھی اس لڑکی پر جم سی گئی تھی۔ گاتے ہوئے سالے نے اس کی جانب دیکھا تو اس کی آواز تھمی تھی۔ وہ رو رہا تھا اور مسلسل مسکرا رہا تھا۔ خاموش کیوں ہو گئی؟ سالے نے خفگی بھری نظروں سے اس سے دیکھا۔ وہ ہنس دی اور اس کی ہنسی دھیرے دھیرے لڑکھڑاتی ہی رہی۔ مصعب کی گردن جھکی اور آنکھوں سے ٹپکتے آنسو زمین کے سپرد ہونے شروع ہوئے۔ سالے نے اس کے ہاتھ سے گٹار لے کر ایک طرف رکھا اور وہ اس کے قریب آ بیٹھی۔ اس نے اس کا چہرہ ہاتھوں کے پیالوں میں بھرا۔ آئی ایم سوری سالے، وہ سسک کر بولا۔ آئی ایم سوری۔ وہ جھک کر اس کے کندھے سے آ لگا۔ میں ایسا نہیں چاہتا تھا۔ آئی سویر سالے، میں ایسا نہیں چاہتا تھا۔ سالے کی آنکھیں نم ہو چکی تھیں۔ اس کا ایک ہاتھ اس کے سر کی پشت پر تھا اور وہ اسے سہلا رہی تھی۔ مصعب نے اس کے کندھے سے سر اٹھاتے اس کا چہرہ ہاتھوں میں تھاما۔ میں تو بس تمہارے ساتھ ایک پرسکون سے زندگی چاہتا تھا سالے، اور جانتی ہو وہ زندگی کیا تھی جو میں نے سوچی تھی تمہارے ساتھ؟ سالے کی نگاہیں متذبذب ہوئیں۔ کہ ہم ساتھ رہیں، تو میرے پاس، میرے سامنے رہو ہر وقت۔ میں جب گھر آؤں تو تم میرا انتظار کر رہی ہو۔ ہم ساتھ بیٹھ کر نہ ختم ہونے والی باتیں کیا کریں۔ میں تمہیں تھام لوں اور کبھی خود سے جدا نہ کہوں۔ میں تمہیں محسوس کر سکوں، تم میرے قریب رہو۔ میں تم سے اظہار محبت کروں اور تم میرے اظہار پر شرماؤ، اور مجھ سے شرما کر میرے ہی حصار میں آ چھپو۔ ایک پرسکون زندگی، ایک مکمل فیملی ہو ہماری۔ میں تو یہ چاہتا تھا سالے، بس یہی۔ مگر میں نے سب خراب کر دیا، سب کچھ اپنے ہاتھوں سے برباد کر دیا۔ میں نے تمہیں تکلیف دی، تمہارا دل توڑ دیا، تمہارا یقین، سب کچھ خراب کر دیا۔ ہاں میں ظالم، میں بہت برا ہوں۔ وہ مسلسل بول رہا تھا اور اس کی آواز ٹوٹی بکھری سی تھی۔ بس خاموش۔ سالے نے اسے تھام کر اپنے کندھے سے لگا۔ سب ٹھیک ہو جائے گا مصعب، ہم مل کر سب ٹھیک کر دیں گے۔ ہم وہ سب بھول جائیں گے جس کی تکلیف کبھی پہنچی تھی۔ سب ٹھیک ہو جائے گا۔ وہ مسلسل روتی ہوئی بول رہی تھی۔ مصعب کی گرفت اس کے گرد قدرے تنگ ہوئی اور اس کی آواز مزید شدت اختیار کر گئی۔ وہ بلند آواز میں رو رہا تھا اور سالے کی دھڑکنیں بے قابو سی ہو رہی تھیں۔ مجھے معاف کر دو سالے، وہ بمشکل بولا۔ میں کر چکی ہوں، میں نے تم سے خفا نہیں ہوں مصعب۔ آئی ایم سوری سالے، تمہاری سزا ہر قبول ہوگی مجھے، ہر سزا۔ تم چاہے کچھ بھی کر لو، چاہے تو مار ڈالو مجھے، مگر کبھی چھوڑ کر مت جانا۔ اور اس سے فاصلے پر ہوتا اس کا چہرہ تھام گیا۔ دوبارہ یوں کبھی مت جانا سالے، میں اب کی بار برداشت نہیں کر پاؤں گا، قسم سے۔ بہت بھٹکا ہوں میں تمہارے لیے، ہر در پر، ہر دہلیز پر۔ میں برباد ہو گیا تمہارے بغیر سالے، کچھ نہیں بچا مجھ میں سوائے تمہارے۔ میری ضد، انا، میرا غصہ، میرے عہدے، سب کچھ غارت ہو گیا۔ اب جا کے جانا ہے کہ مجھے تو ان سب کی ضرورت تھی ہی نہیں، مجھے تو بس تمہاری ضرورت تھی اور ہمیشہ رہے گی۔ مگر اب تھک گیا ہوں، بہت تھک گیا ہوں یار۔ میری ہمت، میرے پاؤں اب کسی قابل نہیں رہے۔ اس نے سالے کے آنسو پونچھے۔ وہ بس اسے دیکھ اور سن رہی تھی۔ سالے نے بڑھ کر اس کی گردن کے گرد بازو حمائل کیا اور اسے تھام کر اپنی آغوش میں بھر لیا۔ آئی ایم سوری سالے، سب ٹھیک ہو جائے گا مصعب، ہم ساتھ رہیں گے، اور ویسے ہی جیسے ہم نے سوچا تھا، ہم سب ٹھیک کر دیں گے۔ بہت محبت کرتا ہوں تم سے یار، قسم سے بہت چاہتا ہوں تمہیں۔ وہ اس کی بات کے بیچ میں تڑپ کر بولا۔ آئی کانٹ لیو وداؤٹ یو سالے،
आई स्वेयर आई कांट। साले की धड़कनों की रफ्तार हद से बढ़ गई थी और सर्दी की इस बढ़ती शिद्दत के बावजूद उसकी गर्दन पसीने से भीग रही थी। वो मुसलसल सिसक रहा था, आवाज़ लरस रही थी और गिरफ्त तंग होती जा रही थी। कभी मत जाना साले, प्लीज़ कभी मत जाना। वह तड़प कर आंखें मींचते उसके कंधे में चेहरा छुपा गई। वो बेबस हुई थी, वह इसकी तकलीफ इससे ज़्यादा महसूस कर रही थी। बस सबकी देखते ही सांसों की तपिश इस कदर ज़्यादा थी कि साले को अपना कंधा और गर्दन का वो हिस्सा आग की तरह तपता हुआ महसूस हो रहा था। बस अब प्लीज़ खामोश हो जाओ, मत रो। तुम यूँ रोगे तो मैं कैसे बर्दाश्त कर पाऊँगी। तुम चाहते हो मुझे तकलीफ़ देना? हरगिज़ नहीं, वह सर्द लहजे में बोला। फिर खामोश हो जाओ ना। लहजा इल्तिजाई था। बस हमने उसके रुखसार के गिर्द हाथ रखा और उसके आंसू पूछे। हम साथ रहेंगे? साले ने अस्मात में सर हिलाया। तुम बहुत अच्छी हो साले, और तुम बस मेरी हो, बस मेरी। और बात के इख्तिताम पर उसकी पेशानी पर लब रखे। लाला की आंखें धीरे से बंद हुई और एक पुरसकून, एक इत्मीनान वजूद में उतरता गया। उसे वो सर्द लब अपनी पेशानी के अतराफ महसूस हो रहे थे और अब वो धीरे धीरे उसके रुखसार तक आ पहुँचे थे। कभी वो उसकी नोज़पिन से आ टकराते तो कभी आँखों से। साले के रुखसार समेत कान तप रहे थे और उसके वजूद की लर्जिश में बढ़ता इजाफा इसकी हवा ज़ाइल कर रहा था। वो रुका और मसब ने आहिस्तगी से आंखें खोलते उसके चेहरे पर निगाह जमाई। सुर्ख हुए वो गंदमी रुखसार दूर से ही चमक रहे थे और इस शख्स को इस मजबूत सी लड़की की इस बिखरी और बेतरतीब होती हालत पर रहम आ गया था। वो इसे खुद में कहीं छुपा गया था और वो पागल सी लड़की अपना वजूद मुकम्मल आज़ाद कर चुकी थी। यूँ जैसे इस एहसास की कैफियत से हार मानकर वो हिम्मत वजूद का साथ छोड़ गई थी। वो इसकी आगोश में ढह चुकी थी। ना आंखें खोलने की हिम्मत थी और ना ही इस हिसार से निकलने की जुर्रत। वो आंखें मूंदता इसके सर पर थोड़ी टिकाई। आज इन सितारों की आवाज़ मसब आज़म के कानों तक बआसानी पहुँच पा रही थी। वो इसकी हालत पर हंस रहे थे। कितना पागल और झल्ला था वो, और शायद वो इस शख्स की ज़रा सी कुर्बत पर साले से भी ज़्यादा शर्मा गए थे। गहरी नींद में अचानक ही उसे एक झटका सा महसूस हुआ, यूँ जैसे वो ख्वाब में किसी गहरी खाई में गिर रही हो। और एकदम ही उसकी आंखें खुली। साले ने बेख्तियार ही अपने इर्द गिर्द देखा। वो शायद कमरे में नहीं था। उसे आंखें मसलते एक निगाह वक्त पर दौड़ाई। सुबह के 3:07। वो वहाँ नहीं था और इस वक्त वहाँ कहाँ जा सकता था। वो यही सोच रही थी। वो धीरे से उठ बैठी और कमरे से निकलकर रुखसार के कमरे की तरफ आई। उसने दरवाज़ा खोलकर देखा, वो वहाँ भी नहीं था और रुखसार गहरी नींद सो रही थी। साले के कदम बढ़े और वह बेख्तियार ही सीढ़ियों की तरफ चल दी। हाल की तमाम लाइट्स जल रही थीं और ऊपर की मंजिल पर भी काफ़ी रोशनी थी। वो वहाँ भी नहीं था। इस वक्त वो कहाँ जा सकता है? वह सोचती एक भरपूर जमाई भरी। वो मुड़ी और वापस कमरे की तरफ चल दी। पहली सीढ़ी के करीब वो एकदम ही रुकी। साले की निगाह बेख्तियार ही सीढ़ियों के दाएं जाने भरे कमरे के हल्के से खुले दरवाजे पर पड़ी। दरवाज़ा थोड़ा सा खुला था और एक मध्यम सी रोशनी नुमाया हो रही थी। वह आहिस्ता कदम उठाती उसकी जानिब बढ़ी। वो कमरा फ़हीम आलम का था, जो ज़्यादातर बंद ही रहता था। इस खुले दरवाजे की ओर से सामने का मंजर देखते कुछ वक्त के लिए तो इसके कदम थमे थे। इससे कुछ फासले पर जायनमाज़ पर सजदा रेज़ हुआ वो शख्स बच्चों की तरह सिसक रहा था। साले ने दरवाजे की ओट में होकर उसे बगौर देखा। कुछ टूटे बिखरे से अल्फाज उसे सुनाई दे रहे थे। वो मुसलसल माफ़ी का विर्द कर रहा था। कभी शुक्र के अल्फाज तो कभी मासरत की पुकार इसके लबों पर मुसलसल जारी थी। साले ने आज तक कभी उसे नमाज़ पढ़ते नहीं देखा था। वो तो ये तक नहीं जानती थी कि उसे नमाज़ पढ़ने भी आती है या नहीं। वो गंग सी कैफियत में अपनी जगह शल खड़ी थी। सजदे में ढेर हुआ वो शख्स आसपास से बेनियाज था। कितनी देर वो अपनी जगह साकत सी खड़ी उसे देखती ही रही थी। इसके कदम हिले और वो इसी की कैफियत में मुड़कर चल दी। बिना आवाज़ किए वो कमरे में दाखिल और रास्तगी से बेड पर आ लेटी। शायद वो हैरान थी या फिर खुश। तानी आँख से निकलता आंसू उसके नाक के ऊपर से होता हुआ तकिए पर आ गिरा था और वो खामोश थी। कुछ देर बाद कमरे का दरवाज़ा आहिस्तगी से खुला। साले ने आंखें मूंद ली। वो बिना आवाज़ के बेड के करीब से गुजरकर ड्रेसिंग के करीब आ रुका। वो उसे देख रही थी। मसब ने जैसे टोपी निकालकर दराज में रखी और बेड की तरफ बढ़ा। वो इसके बराबर आ लेटा था। वो करवट बदलकर उसकी जानिब में तवज्जो हुई। तुम कहाँ गए थे इस वक्त? मसब ने लिहाफ खुद पर दुरुस्त किया। एक ज़रूरी काम था। साले की निगाहें मुसलसल उसके चेहरे का अहाता कर रही थी। उसकी आंखें और नाक सुर्ख थी और चेहरे पर मुसलसल रोने की वजह से हल्के से निशानात उभर रहे थे। मसब ने उसे खुद को यूं देखते पाकर इसके बालों को हल्का सा सहलाया। सो जाओ साले। वो खामोश थी, कोई सवाल नहीं कर रही थी
उसने धीरे से आंखें मूंद ली और मुकाबिल शख्स मुस्कुरा दिया। वो हमेशा की तरह वो बाकी की रात उसे यूं पागलों की तरह देखकर ही गुजारने वाला था। लाला के घर में आज कितने ही दिनों बाद कदीम साहब विद फैमिली की आमद हुई थी। ज़ैनब और ताहरा बेगम इसके घर में हल्ला गुल्ला मचा चुकी थी। हानिया, अबरार, अनाया और इम्तिसाल भी शामिल थे। घर में मचा शोर और हंसी फ़हीम हाउस की दहलीज से होती हुई आलम विला के लॉन में बैठे आलम साहब तक आ पहुंची थी और इस मजबूत इंसान की आंखें अनजाने में ही नम हुई थी। आज फ़हीम हाउस में गूंजती हंसी और खुशी पर हर कोई अपनी समातों में महफूज कर रहा था। वक्त एक बार फिर वहाँ आ रुका था और आज भी आलम विला की शान और खुशनुदी फ़हीम हाउस के सामने फीकी पड़ गई थी। आज किचन की दहलीज हमारे प्यारे किंग ऑफ द टेस्ट के हवाले थी और वो मास्टर शेफ़ एप्रन पहने धड़ाधड़ डिशेस बनाने में अपनी महारत का बखूबी इजहार कर रहा था। गप्पों के दरमियान लाला कई दफ़ा उठकर किचन में गई थी। शायद उसे हेल्प चाहिए हो, मगर उसे नाकाम ही लौटना पड़ता था। रुखसार की चुलबुली बातों से सब लुत्फ़अंदोज़ हो रहे थे। एक मुकम्मल दिन की मेज़बानी के बाद आखिर को वो मजबूत सा बंदा थक हार कर सोफे पर ढेर हुआ। शाम के 7 बजे का वक्त था। ज़ाले रुखसार को होमवर्क करवाने में मसरूफ़ थी और घर अब धीरे धीरे खाली हो चुका था। सोफे पर फैल के बैठे हुए शख्स का सर दर्द से फटा जा रहा था और मुसलसल अपनी पेशानी मसल रहा था और कमरे के दरवाजे पर खड़ी वो लड़की उसे बगौर देख रही थी। उसके कदम उठे और फासला धीरे धीरे ख़त्म होता गया। मसद की गोद में कुशन था। साले ने कुशन से वो आहिस्तगी से वो कुशन उसकी गोद से उठाया और वो उसकी जगह आ बैठी। मसद की आंखें करंट खाकर खुली थी। उसने बिजली की सी तेज़ी से आंखें खोलते उसे देखा। वो उसकी गोद में आ बैठी थी। मुझे तुमसे कुछ बात करनी है, साले ने उसकी आंखों में देखते कहा। मुकाबिल शख्स किसी सख्ते की हालत में उसे मुसलसल देख रहा था। मसद, लाला ने उसके कंधे पर नोक किया तो वो एकदम हल्के पलके झपकता अपने असाब दुरुस्त किए। मैंने कहा मुझे तुमसे कुछ बात करनी है। वह मुस्कुरा दिया। जी जनाब, हुक्म करें। साले को अपनी कमर के गिर्द उसके बाजुओं का हिसार महसूस हुआ। मैं दर्सगाह खोलना चाहती हूँ, यही हमारे घर के पास ही। इसमें इस इलाके के बच्चियों को कुरान पर तफसीर के साथ पढ़ाया जाएगा और इसके अलावा दीन की बुनियादी तालीम भी फराहम की जाएगी। उसने इसकी शर्ट का सबसे ऊपर वाला बटन बंद करते कहा। वो मुसलसल उसे देख रहा था। यह तो बहुत अच्छी बात है, उसने मुस्कुरा कर कहा। मेरी हेल्प करोगी? उसकी ज़रूरत नहीं, बस ये काम मुझ पर छोड़ दो, मैं सब देख लूँगा। साले ने लब दबाते उसे देखा। मैं चाहती हूँ हमारे इर्द गिर्द की जवान नस्ल शुरुआत से ही बुनियादी तालीम सीखे, समझे और इस पर अमल करे। दुनियावी तालीम तो सारी उम्र मिलती रहेगी, मगर मजहबी तालीम का दुरुस्त वक्त में हासिल करना बेहतर रहता है। तुमने बिल्कुल ठीक कहा, हम ऐसा ही करेंगे। तुम जहाँ कहोगी हम वहाँ दर्सगाह बना देंगे और जितनी कहोगी उतनी। वह हल्का सा मुस्कुराई। मसब ने उसके खुले बाल नरमी से थामे और वो इन्हें मुसलसल छू रहा था। शुक्रिया, वह मध्यम आवाज़ में कहती अपनी जगह से उठने को थी कि वह उसके फ़रार होने की कोशिशें नाकाम हुई। और कुछ नहीं कहना? उसने सवाल किया। और क्या? कुछ भी। सारे ने नफ़ी में सर हिलाया। तुम्हें कुछ कहना है क्या? मसब ने हाँ में सर हिलाया। क्या? बहुत कुछ। तो कहो, मैं सुन रही हूँ। उसने मुस्कुराते हुए ज़रा सा खींच कर अपनी तरफ झुकाया। तुम्हें जब भी जो भी बात करनी हो बस यूं ही इसी तरह इसी जगह आकर कहा करना। लहजा मोहब्बत से भरपूर था। तुम अगर इसी तरह मेरी बात मान जाया करोगे तो मुझे कोई एतराज़ नहीं, उसने बेसाख्ता कहा। वो खुलकर मुस्कुराया, जबकि ज़ाले उसे संजीदा चेहरा बनाए देख रही थी। अगर तुम इस तरह मुझसे मेरी जान भी मांग लोगी तो मैं अगली सांस तक न ले सकूँगा। साले ने शरीर सा चेहरा बनाया उसे देखा। ये 2 रुपए के डायलॉग्स आते कहाँ से हैं तुम्हारे पास? वो हंस दिया। साले ने उसके बालों को बेतरतीब किया और वो अपनी जगह से उठ खड़ी हुई। बेड के साइड टेबल पर टैबलेट और पानी मौजूद है। वो रुखसार के कमरे की तरफ जाती हुई बोली। मसब ने उसे जाते हुए देखकर सीने पर हाथ जमाया। जो हुक्म जनाब, उसने बुलंद आवाज़ में कहा तो वह मुस्कुरा दी। कुछ देर बाद उसने रुखसार के कमरे में झुककर झांका। वह ज़ाले की आगोश में लेटी बड़े आराम से इससे सवालों में मसरूफ़ थी। दरवाजे पर नॉक हुआ तो दोनों ने बैक वक्त उसे देखा। मैं कम इन? अरे अब वहाँ भी खड़े हैं, मेरे पास आ जाए ना। रुखसार उसकी आगोश से निकलकर उसकी जानिब हाथ बढ़ाए बोली। वह मुस्कुराता हुआ बेड पर बराजमान होता इसका हाथ थामा। आनी और मैं आप ही की बात कर रहे थे। अच्छा, क्या बात हो रही थी मेरी? वो बेड पर नीम दराज हुआ तो रुखसार उसके कंधे से लगकर आ बैठी। मैं आती हूँ। साले अपनी जगह से उठी तो मसब ने उसके दुपट्टे का पल्लू थाम लिया। तुम कहाँ जा रही हो? बस अभी आती हूँ। मसब ने इस बात में सर हिलाते इसका पल्लू आज़ाद किया। अब बताओ
क्या बात कर रही थी मेरी? वो इसकी तरफ मुतवज्जह हुई। आनी बता रही थी कि आप बहुत अच्छे शेफ़ हैं और उस बड़े से मुल्क में आपको सब पसंद करते हैं और आपके खाने की हर कोई तारीफ़ करता है। वो मुस्कुरा दिया। अच्छा, और? और वो बता रही थी कि आपकी गर्लफ्रेंड बहुत प्यारी थी। मसब की मुस्कुराहट गायब हुई। उसने ऐसा कहा क्या? मसब की तफ्तीशी निगाहों ने उसे देखा। जी, मसब आनी ने कहा कि वो आपकी बेस्ट फ्रेंड थी। और फिर वो मुतसब्सिब हुआ। वह शरारत से मुस्कुराती हुई मुंह पर हाथ रख दी। और फिर क्या कहा? वो नहीं बता सकती। अरे क्यों? वो तो मेरा और आनी का सीक्रेट है ना। मसब ने आईब्रो उठाते उसे देखा। सीक्रेट डैड से भी शेयर नहीं करोगी? रुखसार ने नफ़ी में सर हिलाया। वो ज़रा सा दुरुस्त हुआ। एक बात पूछूं आपसे? जी पूछे। वो इसे मुसलसल देखती मुस्कुरा रही थी। आप इन्हें आनी क्यों कहती हैं? क्योंकि वो मेरी आनी ही तो है, उसने मासूमियत से कहा। मसब ने उसे थाम कर अपने सीने से लगाया। आनी नहीं, आप इन्हें मॉम कहा करो। मॉम? उसने सवालिया निगाह मसब की तरफ देखा। मैं आपका डैड हूँ ना? जी, तो फिर वो आपकी मॉम हुई ना? आनी तो हानी है। रुखसार ने कुछ पल बेयकीनी से उसे देखा। फिर वह मुस्कुरा दी। मॉम? उसने दोहराया। आपको पता है, मॉम बहुत अच्छी हैं। उन्होंने मामा को हमेशा बाबा से बचाया था। जब वो इन्हें मारते थे तो वो मॉम हमेशा इन्हें बचा लेती थी। अपनी बात के इख्तिताम पर इस नन्ही सी लड़की की आंखें तर हुई। मसब ने उलझी निगाहों से उसे देखा। वो बहुत बहादुर है। उन्होंने हमारा बहुत ख्याल रखा था, मगर फिर मामा और भाई अल्लाह के पास चले गए। उसने अफसरदगी से कहा तो मसब ने उसे थाम कर अपनी आगोश में भरा। एक दिन हम सबको अल्लाह के घर जाना है बेटा, और जब अल्लाह पाक हमसे कुछ ले लेते हैं तो इसके बदले हमें उससे भी ज़्यादा अच्छी चीज़ें फ़राहम करते हैं। आपकी मॉम और डैड हमेशा आपके साथ रहेंगे। वो मुस्कुराई और सरस बात में हिलाया। मुझे यहाँ सब बहुत अच्छा लगता है। सब बहुत मुझसे प्यार करते हैं। आप बहुत अच्छे हैं और मॉम भी। मसब ने मुस्कुराकर इसके सर पर गुस्सा दिया। तारीफ़ें करवाना तो कोई तुमसे सीखे। साले ने दूध का गिलास साइड टेबल पर रखते कहा। वो मुस्कुराया। ये हुनर तुमसे ही सीखा है बेगम। साले ने टेढ़ी सी नज़र से उसे देखा। रुखसार ने दूध का गिलास देखते बुरा सा मुंह बनाया, मगर मसब के इसरार पर वो गिलास खाली कर चुकी थी। वो इसके कमरे से निकले तो साले ने इसका बाजू थामा और सीधी घर के सबसे ऊपर मंजिल की तरफ चल दी। इस वक्त वहाँ बहुत सर्दी है साले। वो इसके पीछे चल रहा था। इसीलिए तो जा रही हूँ ना। अच्छा रुको, मुझे शॉल तो लेने दो। नहीं ना, ऐसे ठीक है। वो इसके पीछे चल रहा था। वो इसे लिए खुली छत पर आ रुकी। गहरी धुंध की चादर फ़हीम हाउस की हदूद को अपने घेरे में समाया हुआ थी। साले ने लंबी सांस भरी। मुझे धुंध की खुशबू बहुत पसंद है, एक सुकून मिलता है। मसब ने उसकी बात के अख्तिताम पर आंखें मूंदते गहरी सांस भरी तो धुंध की भीनी सी खुशबू इसके नथनों से आ टकराई। वह वाकई काफ़ी पुरसकून थी। धुंध की ओट में लॉन में चमकती रोशनियाँ कदर ब्लर हो चुकी थी। वह इस वक्त पतली सी फ्रॉक में मलबूस थी। गले में हल्का सा रेशमी दुपट्टा था और सर्दी की बढ़ती शिद्दत से अब वो वजूद धीरे धीरे ठठरना शुरू हो चुका था। वो दोनों सख्ती बाजू आपस में सख्ती से बांधे खड़ी थी। उसके अकब में खड़ा सिंगल शर्ट में मलबूस इंसान उसकी लर्जिश बखूबी महसूस कर सकता था। साले को एकदम है अपनी पुश्त पर वो मजबूत सा हिसार तंग होता हुआ महसूस हुआ। वो लंबा सांस भरती उसके कंधे से सर की पुश्त देखती पुरसकून हुई। साले, मैं तुम्हारी जवाब का मुंतज़िर हूँ। किस जवाब का? उसने सवालिया अंदाज में उसे देखा। कुछ अर्सा पहले तुमसे कुछ पूछा था मैंने। तुमने जवाब तो दिया था, मगर तुम्हारा वो जवाब आज भी मुझे उलझा देता है। वो उलझी? मैं समझी नहीं। तुमने कहा था शायद, और मैं ये जानना चाहता हूँ कि तुम्हारे शायद का मतलब क्या था। ज़ाले की आंखें धीरे से खुली थी, मगर वो खामोश रही। मसब की गिरफ्त हल्की सी तंग हुई और उसके कंधे पर पेशानी टेका दी। मैं जानना चाहता हूँ ज़ाले, तुम नहीं जानती क्या? शायद नहीं, वो आहिस्तगी से बोला। बताऊँगी कभी। कब? जब सही वक्त आया। और सही वक्त कब आएगा? मैं खुद नहीं जानती। हाँ लाला, तुम बहुत सताती हो यार, कसम से। वो मिनमिनाया। साले की धड़कनें मिस हुई थी। इसे हर कोई लाला कहकर ही पुकारता था हमेशा से, मगर न जाने क्यों इस शख्स के यूं पुकारने पर उसे कुछ अलग सा महसूस होता था। एक नया सा एहसास, थोड़ी शौक सी कैफियत और नामालूम सी खुशी। तुम्हें इससे कोई एतराज़ है? वो मुस्कुराया। मैं एतराज़ का अहल हो ही कहा। वो लब दबाए। वह हनूज उसे अपनी आगोश में थामे खड़ा था। साले की नाक काफ़ी ठंडी हो चुकी थी। अब सर्दी के ज़ेरे असर आंखें पानी से भर चुकी थीं, मगर पीछे खड़ा शख्स नॉर्मल था। तुम्हें सर्दी नहीं लगती क्या? साले ने सवाल किया।
ہم -11 ڈگری سہنے والے لوگ ہیں محترمہ، یہ چھوٹی موٹی ہوا اثر نہیں کرتی ہم پر۔ وہ مسکرائی تھی۔ ہاں وہ ٹھیک کہہ رہا تھا، کہاں مونٹری کا کلفی جما دینے والا ٹمپریچر، کہاں نتھیا گلی کا اکتوبر۔ اب چلیں، آپ کے نازک سے وجود کے لیے یہ موسم کافی بھاری ہے جناب۔ اس نے اس کے کندھے پر ٹھونی ٹکائے کہا۔ نازک کسے کہہ رہے ہو تو؟ سالے نے تیکھی سی نگاہوں سے اسے دیکھا۔ مجھے نازک سمجھنے کی غلطی مت کرنا۔ مصعب نے ذرا سا جھک کر اس کے چہرے کو دیکھا اور اسے گھما کر اس کا رخ اپنی جانب کیا۔ بہت نازک ہو تم، قسم سے، اس نے شرارتاً کہا تو سالے نے طنزیہ مسکراتے ہوئے سر جھٹکا۔ اس غلط فہمی سے نکلا مسٹر وائٹ کالر، تم شاید بھول رہے ہو، ہمارا خون ایک ہی ہے۔ وہ مسکراتا ہوا اس کی طرف جھکا اور اس کا رخسار سالے کے رخسار سے آ لگا۔ وہ لب دبا گئی۔ تم بالکل ایک موم کی گڑیا جیسی ہو سالے، نازک، پیاری اور نرم سی، اور میں تمہیں اتنی محبت سے سنبھال کر رکھوں گا کہ سننے والے رشک کریں گے۔ اس کی سرگوشی اپنے کان کے قریب محسوس کرتی ہوئے مسلسل لرز رہی تھی، مگر اس بار وہ لرزش سردی کی بڑھتی شدت کی نہیں تھی، وہ اس گہری اور شدید تپش کی تھی جو اسے اپنے کان اور گردن کے قریب محسوس ہو رہی تھی۔ اپنی بکھرتی سانسیں سنبھالتی ہوئے اس کے سینے پر ہاتھ رکھتی اسے خود سے کچھ فاصلے پر کیا۔ سالے نے ایک محتاط سی نگاہوں سے اسے دیکھا، اس کے چہرے پر شرارت تھی۔ ڈائلاگس کم مارا کرو ہیرو، اسپاٹ لہجے میں کہتے ہوئے ایک طرف سے گزر کر سور کی اسپیڈ سے سیڑھیوں کی طرف بڑھے، اور پیچھے سے سنائی دیتی اس کی ہنسی اسے آج حقیقت میں بلش کرنے پر مجبور کر رہی تھی۔ وہ تیز تیز چلتی ہوئی مسکرا رہی تھی۔ کتنی عجیب ہو گئی تھی وہ، کیا کیا محسوس کرنے لگی تھی اب؟ سالے نے اپنے ہی سر پر چپت لگایا اور خود پر ہی ہنس دی۔ رمضان شریف کی آمد تھی۔ ہانیہ ابرار کے ہمراہ کچھ گروسری کی خاطر مال میں ادھر ادھر گھوم رہی تھی۔ سر پر دوپٹہ حجاب کی صورت میں اوڑھے وہ ابرار کا بازو تھامے اس کے ساتھ ساتھ چل رہی تھی۔ کچھ سبزیاں ضرورت کی چیزیں خریدتے وقت ابرار بار بار اسے جلدی فارغ ہونے کی تائید کر رہا تھا۔ اس کے موبائل پر جگمگاتا نام اس کا دھیان بار بار بھٹکا رہا تھا۔ ابرار نے کال پک کرتے ہانیہ سے ذرا فاصلے پر بنایا۔ اس کے آفس کا ایک بندہ چوری کے الزام میں تھانے موجود تھا، ابرار کی وہاں موجودگی ضروری تھی۔ اسے موبائل جیب میں رکھتے نظر مڑ کر دیکھا اور اگلے پر اس کے اعصاب سخت ہوئے۔ اس کی بہن کے قریب ایک لڑکا کھڑا تھا اور وہ ہانیہ کا ہاتھ تھامے ہوا تھا۔ ہاؤ ڈے یو ٹو ٹچ ہر! ابرار نے چلا کر کہتے اس لڑکی کو گریبان سے جکڑ کر سبزیوں والے ریک میں دے مارا۔ تو نے میری بہن کا ہاتھ کیسے پکڑا حرامی انسان؟ مار دوں گا تجھے! اس لڑکی کا چہرہ ڈھکا ہوا تھا اور وہ جسامت میں ابرار سے قدرے بہتر تھا، مگر وہ آگے سے کسی بھی قسم کی مزاحمت نہیں کر رہا تھا۔ بھائی رکیں، بھائی چھوڑ دیں اسے، اس نے تو نے اسے ہاتھ کیسے لگایا؟ ابرار نے اس کا سر زور سے شرط پر دے مارا۔ ہانیہ کی چیخ بلند ہوئی۔ بھائی پلیز رک جائیں، وہ اسد ہے، میری بات تو سنیں۔ ہانیہ نے اسے کندھے سے جکڑ کر پیچھے کھینچا۔ ہانیہ کی بات سنتا وہ ایک دم ہی اس سے فاصلے پر ہوا۔ اتنے میں وہ لڑکا اپنے منہ سے رومال ہٹا چکا تھا۔ وہ زمین پر پڑا مسلسل ہانپ رہا تھا۔ اس کی ہاتھا پائی دیکھتے وہاں کافی لوگ جمع ہو چکے تھے۔ ہانیہ نے پڑھ کر زمین پر پڑے اس لڑکی کو تھام کر سیدھا کیا۔ او یار سوری، ابرار نے قریب کھڑے لوگوں کو معذرتاً کہا تو وہ ان کی طرف سے دھیان ہٹاتے اپنے کام کی طرف متوجہ ہوئے۔ تم چوروں کی طرح یوں کیوں نمودار ہوئے ہو؟ جو بھی بات کرنی تھی سیدھا گھر نہیں آ سکتے تھے؟ ابرار نے سرد لہجے میں کہا۔ اسد کے جبڑے سے خون نکل رہا تھا۔ ہانیہ اس کے قریب گھٹنوں کے پل بیٹھی تھی۔ اس نے اپنے دوپٹے کے پلو سے اس کا خون صاف کیا۔ ابرار نے ہانیہ کو بازو سے پکڑ کر اپنے برابر کھڑا کیا۔ تم گھر آنے دو تبھی ہے نا؟ وہ اس کے مقابل کھڑا ہوتا بولا۔ انسان کے بچے بن جاؤ تو یہ سب نہ کرنا پڑے۔ عزت و شرافت کی بات تو سمجھ نہیں آتی تمہیں، اور میرے گھر کے دروازے غیر ذمہ دار اور انا پرست لوگوں کے لیے بند ہے۔ ہانیہ اسے مسلسل دیکھ رہی تھی۔ اسد نے ایک نظر اسے دیکھا اور وہ ایک قدم اس کے قریب ہوا۔ مجھے تم سے کچھ بات کرنی ہے ہانیہ۔ اس کا لہجہ قدرے نرم تھا۔ ابرار نے اسے بازو سے تھام کر ہانیہ سے دور کیا۔ تمہیں جو بھی بات کرنی ہے شام کو گھر آ کر لینا، فی الحال یہاں کوئی تماشا نہیں چاہیے۔ میں نہیں چاہتا میری بہن کے ذاتی مسئلے ہم مرد مل کر یہاں سڑکوں پر سلجھاتے پھرے، اس نے کٹھور لہجے میں کہا تھا۔ اسد نے اس بات میں سر ہلایا۔ میں شام کو آؤں گا، اس نے ہانیہ کی طرف دیکھتے کہا تو وہ آہستگی سے سر اس بات میں ہلایا۔ اسد نے ایک نظر ابرار پر دوڑاتے اپنے قدم واپس لیے اور وہاں سے چلا گیا۔ شام کو آؤں گا، ہاں، ابرار نے برا سا منہ بناتے اس کی نقل اتاری۔ انسان اتنی بغیرتیاں نہ کرے، ہاں کے بعد ہی وہ سڑکوں پر ایڑیاں رگڑنی پڑے۔ وہ بڑبڑایا تو ہانیہ نے اس کے کندھے سے سر ٹکایا۔ فکر مت کرو بیٹا، میں ہوں نا، تمیز اور عزت سے بات کرے گا تو سو بسم اللہ، نہیں تو انا للہ۔ وہ مسکرا دی۔ چل اب چلتے ہیں،
وہ اسے گھر ڈراپ کرتا سیدھا تھانے کے لیے نکلا تھا۔ حیدر صاحب کا آفس میں چکر اب ہفتوں بعد ہی لگتا تھا۔ ابرار کی مینجمنٹ اب دھیرے دھیرے کافی بہتر ہو گئی تھی۔ وہ اب ملکی ایکسپورٹ کے ساتھ ساتھ غیر ملکی آرڈرز بھی شروع ہو چکا تھا، اور حیدر صاحب قدرے مطمئن تھے، بلکہ وہ تو گلچھڑے اڑاتے تھے۔ جہان بھر کا نکما اور آوارہ بچہ سب سے سمجھدار اور ذمہ دار نکلا تھا۔ ان کی تو بلے بلے ہو گئی تھی۔ سالے کے مطالبے کے مطابق درسگاہ کے لیے زمین فائنل ہو چکی تھی۔ وہ جگہ عالم ولے سے زیادہ دوری پر تو نہیں تھی، اور تھی بھی وہ علاقے کے بیچ میں ہی۔ مذہب کے کام کا سلسلہ اب اسی پروجیکٹ پر آ رکا تھا۔ وہ کافی محنت کر رہا تھا اور سالے سے اسے خوش دیکھ کر دل سے خوش تھی۔ درسگاہ کی تعمیر کا سفر تقریباً تکمیل تک کام پہنچا تھا۔ اب بس اسے آباد کرنا باقی تھا۔ رخسار کو اسکول سے پک کرتی وہ اسے ڈھیروں باتیں کر رہی تھی۔ اس کی ہر روز کوئی نہ کوئی نئی دوست بنی ہوتی تھی۔ وہ گھر داخل ہوئی تو سالے نے اس کا بیگ تھامتے اس کی جانب ہاتھ بڑھایا۔ ہائی فائیو، رخسار نے اچھل کر اس کے ہاتھ پر ہاتھ مارا۔ مگر وہ کس لیے؟ سالے نے مسرت بھری نگاہوں سے اسے دیکھا۔ آج ڈیڈ کھانا بنائیں گے اس لیے۔ اوہ واو، رخسار نے چہک کر کہا تو دونوں مسکراتی ہوئی گھر داخل ہوئیں۔ خوش آمدید، کچن سے نکلتے ابرار نے بلند آواز میں کہا۔ ارے واہ، ماشاء اللہ، آج سورج کدھر سے نکل آیا بھائی؟ کیسے ہو شہزادے؟ سالے نے اس کے سر پر ہاتھ رکھا۔ الحمدللہ ابو، فٹ فاٹ، مست، جھکاس، آپ بتائیں۔ اس نے جھک کر رخسار کو گود میں اٹھایا۔ کیسی ہو گڑیا؟ ہم بالکل ٹھیک ہیں چاچو۔ ہانیہ نہیں آئی کیا؟ نہیں بیٹا، وہ دراصل گھر میں آج اس کی کچھ دوستیں آئی تھیں اس لیے وہ نہیں آ سکی۔ ہانیہ کیسی ہے؟ ٹھیک ہے وہ، بس اسی کے حوالے سے کچھ بات کرنی تھی آپ نے۔ سالے نے سوالیہ نگاہوں سے دیکھا۔ السلام علیکم، مصب کی آواز پر اس نے کچن کی اور دیکھا۔ وعلیکم۔ اس نے رخسار کو تھاما اور اس کمرے کی طرف چل دیا۔ ہاں بولو، کیا بات ہے؟ سب ٹھیک ہے؟ جی سب ٹھیک ہے آپ ہی۔ فری ہو کر شام میں بات کریں گے، میں یہیں ہوں آج۔ بس ایک چھوٹا سا کام ہے، میں کچھ دیر تک آ جاؤں گا۔ اوکے۔ وہ اسے سلام کرتا وہاں سے نکلا تھا۔ اس نے کچن میں جھانکا۔ کھانا شاید تیار تھا اور وہاں سے آتی رنگ برنگی خوشبو اس کی مسکراہٹ گہری کی۔ وہ کچن سے نکلی کہ دروازے کی اوٹ کے میں کھڑے شخص نے اس کی کلائی تھام لی اور وہ اس کی جانب پلٹی۔ مصب نے اپنی باہیں پھیلائیں تو وہ ہلکا سا مسکرائی۔ سالے نے لمبی سانس بھری اور وہ آہستگی سے اس کے سینے سے آ لگی۔ اس نے اپنا حصار تنگ کیا اور وہ قدرے پرسکون ہوا۔ یہ اب ان کی معمول تھا۔ جب وہ گھر سے کہیں جاتا تھا تو جانے سے پہلے اور واپس آنے کے بعد اسے گلے لگانا اب اس کے لیے سنت بن چکا تھا۔ ایک چیز مسنگ ہے، وہ منمنائی۔ کیا چیز؟ مصب نے اپنا حصار مزید تنگ کیا۔ میری پسندیدہ ڈرنک ختم ہو گئی ہے، تو ہم اور لے آئیں گے۔ اچھا، پھر جاؤ اور لے کر آؤ۔ سالے نے اسے کھینچ کر خود سے دور کیا۔ وہ مسکرا دیا۔ وہ کبھی خود سے جدا نہیں ہوتا تھا۔ ظالے کو ہمیشہ اسے کھینچ کر ہی خود سے دور کرنا پڑتا تھا۔ جلدی جاؤ اور جلدی آنا۔ وہ پلٹ کر کچن میں داخل ہوئی۔ آپ کا حکم جناب۔ مصب نے بالوں میں ہاتھ پھیرا اور وہ چل دیا۔ ظالے نے دروازے سے منہ نکالتے اسے دیکھا۔ زمارو، بات سنو۔ ظالے کی آواز پر اس کی جانب پلٹا۔ اس نے اپنی طرف انگلی کی۔ مجھے بلایا کیا؟ ظاہر ہے، تمہارے علاوہ یہاں اور کون ہے؟ مصب نے سوالیہ نگاہوں سے اسے دیکھا۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ سالے نے آئیبرو اٹھایا۔ تمہیں مطلب سے کیا لینا دینا؟ میں بلا رہی ہوں، اتنا کافی نہیں ہے؟ مصب نے سر کی پشت کھجائی۔ جی حکم کرے۔ رخسار کی کلر پینسلز ختم ہو گئی ہیں، واپسی پر وہ بھی لیتے آنا۔ مصب نے سر ہلاتے حکم کی تعمیل کی۔ اور کچھ؟ نہیں بس۔ وہ واپس کچن میں داخل ہوئی اور وہ اس کا کہا لفظ سوچتا ہوا چلتا جا رہا تھا۔ شام میں ابرار کی واپسی پر وہ اس کے ہمراہ ٹیرس پر بیٹھے خوش گپیوں میں مصروف تھے۔ اسے چاہتا ہے اب اسے واپس ساتھ لے جائے۔ کل آیا تھا شام میں، منتیں کر رہا تھا۔ سچ پوچھے تو میرا دل نہیں چاہتا اسے اس انسان کے پاس واپس بھیجنے کو۔ جب اس کا وہ رویہ یاد کرتا ہوں تو دماغ گھوم جاتا ہے میرا، مگر ہانیہ کی وجہ سے چپ ہوں۔ سالے نے اس کی تمام بات سنتے لمبی سانس بھری۔ تم ٹھیک کہہ رہے ہو ابرار، پر اگر ہم نے اس معاملے میں کوئی سخت قدم اٹھایا تو ہانیہ کا مستقبل کافی پیچیدہ ہو جائے گا، اور اگر وہ یہ بات سیدھی کہہ رہی ہے کہ وہ اس کے ساتھ گزار لے گی تو ہمیں بھی اس بارے میں کھلے دل سے سوچنا چاہیے۔ بات یہاں ازدواجی رشتے کی ہے، کسی عارضی بندھن کی نہیں، اور ان رشتوں کے معاملے میں جلد بازی نہیں کرنی چاہیے۔ بالکل ٹھیک کہا۔ بس ہم نے اس کی بات سے اتفاق کیا۔ اور رہی بات اسد کے رویے کی تو کچھ عرصہ دیکھ لیتے، اگر وہ ٹھیک طرح اپنی ذمہ داری نبھائے گا اور ایک مرد کی طرح اس رشتے کو لے کر چلے گا تو بہتر ہے، اگر نہیں تو ہم سب ہیں نا۔ مصب نے اپنے خیالات کا اظہار کیا۔
آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں بھائی، میرا بھی یہی خیال ہے، اور ابا جان کا بھی، وہ بھی یہی چاہتے ہیں۔ سالے نے ابرار کا کندھا تھپ تھپا۔ فکر مت کرو، ہم سب ہیں نا، کسی بات کو لے کر بھی پریشان مت ہوا کرو۔ ابرار نے مسکراتے ہوئے سالے کی طرف دیکھا۔ پہلے پریشان ہو جاتا تھا، آپ کا ساتھ جو نہیں تھا، اب نہیں ہوتا۔ جانتا ہوں آپ ہیں اور اب آپ سب سنبھال لیں گی۔ مصب کی مسکراہٹ گہری ہوئی۔ سالے نے اس کی بالوں میں ہاتھ پھیرا۔ کچھ دیر کی گپوں کے بعد وہ اٹھا اور اب چلنا چاہیے، آپ لوگ بھی ریسٹ کریں، انشاءاللہ کل ملتے۔ سالے نے اس بات میں سر ہلایا۔ ابرار کے جانے کے بعد وہ دونوں وہیں ٹیرس پر بیٹھے تھے۔ جناب صاحب، اس کی آواز پر سالے نے اس کی جانب دیکھا۔ تو کیا پلان ہے کل کے لیے؟ سالے نے لمبی سانس بھری۔ کل کی کل دیکھیں گے، بس اتنا بتا سکتی ہوں کہ کل کا دن اچھا ہوگا۔ امارا کی خوشی میں خوش ہوں میں، وہ ایک اسٹرانگ لڑکی ہے اور مجھے اچھی لگتی ہے۔ مصب نے مثبت میں سر ہلایا۔ بس دعا ہے کہ اللہ پاک اس کا نصیب بہترین کرے۔ آمین، مصب نے اس کے پیچھے ہی کہا۔ مریم پھپھو کی بڑی بیٹی امارا کی شادی طے پائی تھی اور زیادہ خوش تھی۔ اس کی منگنی کو 3 سال ہو چکی تھے۔ شادی کی تاخیر کی ایک وجہ بیرون ملک اپنا کام سیٹ کرتا لڑکا تھا اور کسی حد تک سالے کی غیر موجودگی میں بھی تھا۔ سالے نے ایک نظر اسے دیکھا، وہ اس کے دوپٹے کا پکلو انگلیوں میں الجھا رہا تھا۔ تمہاری طبیعت کیسی ہے اب؟ مصب نے سوال کیا۔ ٹھیک ہو، بس تھکاوٹ بہت ہو جاتی ہے اب، نہ جانے کیوں، پہلے نہیں ہوتی تھی، مگر اب ذرا سا کام کر لوں تو عجیب سی تھکاوٹ ہو جاتی ہے۔ مصب نے متذبذب سی نگاہوں سے دیکھا۔ وہ ذرا سا کھسک کر اس کے قریب ہوا۔ ہمیں ایک دفعہ چیک کروا لینا چاہیے، یہ عمر تو ایسی نہیں کہ کام کی وجہ سے تھکاوٹ ہو جائے۔ سالے نے آئی برو اٹھاتے اسے دیکھا۔ عمر نہیں مطلب 31 سال کی ہونے والی ہوں میں، بوڑھی تو ہو گئی ہوں، اب اور کتنی عمر ہو؟ اس کی سنجیدہ چہرے پر مسکراہٹ دوڑی۔ 31 سالوں میں لوگ بوڑھے ہو جاتے ہیں؟ بالکل ہو جاتے، پھر تو میں مرنے والا ہوا۔ وہ کیسے؟ میں تو 34 کا ہوں نا۔ وہ ہلکا سا ہنس دیا۔ تم تو ہو ہی بوڑھے، مگر میں اب ہوئی ہوں۔ مصب نے اس کے سر پر ہاتھ رکھتے اس کا سر اپنے کندھے سے ٹکایا۔ تمہیں میں بوڑھی نہیں ہونے دوں گا، فکر مت کرو۔ اچھا، وہ کیسے؟ تم کو اینٹی ایجنگ کریم ہو کیا؟ وہ ہنسا۔ یہی سمجھ لو میں تمہارے لیے اینٹی ایجنگ ہوں۔ سالے نے ذرا سا سر اٹھا کر اسے دیکھا۔ ذرا تفصیل پیش کرنا پسند کرو گے؟ ضرور، کیوں نہیں، اگر تم چاہو تو میں تمہیں پریکٹیکلی بھی سمجھا سکتا ہوں۔ اوہ ضرور، میں سمجھنا چاہوں گی۔ وہ اسے دیکھ رہی تھی۔ سچ میں؟ سالے نے اس بات میں سر ہلایا۔ وہ شریر سا مسکرایا اور اگلے ہی پل وہ اسے کمر سے تھام کر اس کی جگہ سے اٹھا کر اپنی گود میں بٹھا چکا تھا اور مقابل لڑکی کی دھڑکنیں مس ہوئی۔ وہ اسے مسلسل دیکھ رہی تھی۔ مصب نے اس کے کیچر میں مقید بال آہستگی سے کھول دیے تھے اور اب وہ انہیں تھام کر لبوں سے لگا رہا تھا۔ سالے نے اس کی ہر حرکت بغور دیکھ رہی تھی۔ مصب نے اپنا ہاتھ اس کے رخسار کے گرد نرمی سے جمایا اور وہ اس کی پیشانی سے ماتھا ٹیک دیا۔ دھڑکنوں کی رفتار گزرتے ہر لمحے کے ساتھ وجود سے بغاوت کرتی جا رہی تھی۔ وہ اس کی بکھرتی سانسیں بآسانی محسوس کر سکتا تھا۔ کیا کر رہے ہو؟ سمجھانے کی کوشش۔ کیا سمجھانے کی؟ مصب نے اس کی پیشانی پر محبت بھرا لمس چھوڑا۔ سالے کی آنکھیں بے اختیار ہی بند ہوئیں۔ یہی کہ تم کبھی عمر رسیدہ نہیں ہوگی، میں ہونے ہی نہیں دوں گا۔ میں تم سے گزرتا ہر لمحہ پچھلے والے سے زیادہ محبت کروں گا۔ میری اس پرسکون قربت کے حصار میں تم کبھی عمر رسیدہ نہیں ہو پاؤ گی زیادہ، تم ہر گزرتے دن مزید نکھرتی جاؤ گی، اور یہ میرا وعدہ ہے تم سے، بس شرط ایک ہی ہے۔ سالے کی آنکھیں دھیرے سے کھلی کہ تم خود کو بحفاظت میری پناہوں کے حوالے کر دو، تمہیں کبھی ایک دن کی جتنی تکلیف بھی نہیں ہونے دوں گا۔ اس کی سانسیں سالے کا مکمل چہرہ ڈھانپ چکی تھیں۔ ان دہکتی سانسوں کی تپش کے زیر اثر اس مضبوط سی لڑکی کے حواس مدھم ہوتے جا رہے تھے۔ وہ ہوش و حواس سے بیگانہ لڑکی اپنی بے ترتیب ہوتی سانسوں کو سنبھال رہی تھی کہ اس کی نوزبین پر ہوتا وہ خطرناک اور شدت بھرا وار اسے ڈھیر کر گیا۔ جتنے سرد اس کے لب تھے، اس کا لمس اتنا ہی تپش زدہ تھا۔ وہ لب کاٹ رہی تھی اور مقابل شخص کی گستاخیاں بڑھتی جا رہی تھیں۔ سالے نے گردن جھکاتے سر اس کے کندھے سے ٹکایا اور بمشکل اپنا بکھرتی سانسیں اعتدال میں لائی۔ میرے خیال سے سونا چاہیے، صبح کافی کام ہے۔ وہ بمشکل بول پا رہی تھی اور مصب کی مسکراہٹ گہری ہوتی جا رہی تھی۔ مگر تفصیل تو ابھی ادھوری ہے جناب، وہ شریر سا مسکرایا۔ مکمل کر لوں اگر اجازت ہو تو؟ اس نے لب دبائے۔ سالے نے دھیرے سے نفی میں سر ہلایا۔ پھر کبھی سن لوں گی۔ وہ مسکراہٹ دباتا لب دبائے۔ سالے نے اس کے سینے پر ہاتھ رکھتے اسے خود سے فاصلے پر کیا اور اس کی آغوش سے نکلتی اپنا دوپٹہ درست کرتی تیزی سے وہاں سے نکلی اور وہ بس اسے جاتا ہوا دیکھتا ہی رہ گیا۔ وہ نگاہوں سے الجھن ہوئی تھی اس بے قابو انسان نے دل کے مقام پر ہاتھ جماتے اپنی گرفت مضبوط کی اور وہ کھل کر مسکرا دیا۔
हाँ, फिर कभी। और तुम्हारा वो फिर कभी कब नसीब होगा मुझे? वो मुस्कुराया। सताना और तड़पाना तो कोई तुमसे सीखे सारे मसद आज़म। वो बड़बड़ाता हुआ दीवार की पुर से स्टीक लगा गया। दिन इतवार का था। मौसम काफ़ी नम और खस्ता सा। हमारा वारिस की बारात का दिन। वारिस हाउस में चहलकदमी खासी बढ़ चुकी थी। इम्तिसार के बुलाने पर साले अपनी फैमिली समेत सुबह ही हाजिर हो गई थी। अबरार और घर के बाकी मर्द इंतजामात में मसरूफ़ थे। साले ने दोपहर के वक्त उसे कॉल की थी। उसे सैलून जाना था, मगर शौहर जनाब का फ़ोन बंद मौसूल हो रहा था। तैयारियों के ज़रिए से वो काफ़ी थक सी गई थी। रुखसार तो पूरे घर में शोर मचाती फिर रही थी। कभी वो हानिया के साथ तो कभी अनाया के साथ खूब मस्ती में मगन हो चुकी थी। इम्तिसाल और अमारा के सैलून जाने के बाद वो ड्रेसिंग के करीब खड़ी तैयार होने में मसरूफ़ थी। कमरे का दरवाज़ा खुला और उसने ज़रा सा झुककर अंदर झाँका। ओह, तुम यहाँ? शुक्र है मतलूबा कमरा मिल गया। पूरे घर में ढूंढ रहा हूँ तुम्हें। उसने अंदर दाखिल होते एक भरपूर निगाह सामने खड़ी लड़की को देखा और कुछ लम्हे वो अपनी जगह रुक सा गया। गहरे मरून रंग की सादा साड़ी पहने वो कलाई पर ब्रेसलेट बांध रही थी। कहाँ थे तुम? सबसे कॉल्स कर रही हूँ, तुम्हारा फ़ोन भी बंद जा रहा है। वो उसकी जानिब मुड़ी थी। मसब ने उसे देखते हुए इख्तियारी सीने पर हाथ जमाया। उसने एवरेज सा मेकअप किया हुआ था और लिपस्टिक काफ़ी गहरी थी। नाक के गिर्द महफूज सा वो शाकार दूर से ही चमक रहा था। तुमसे कुछ पूछ रही हूँ मसब। कहाँ थे तुम? उसने पलकें झपकी और वह आहिस्ता से कदम उठाता उसके रूबरू आ रुका। एक कत्ल करने का तो पूरा पूरा बंदोबस्त किए खड़ी हूँ, उसने ट्रांस की सी कैफियत में उसे देखते कहा। साले ने आंखें सुकेड़ते उसे देखा और अगले ही पल वो शरीर सा मुस्कुरा दी। ये मेरे सवाल का जवाब तो नहीं है। वह दोनों बाजू आपस में बांधे। तुमने कोई सवाल किया क्या? उसने सवालिया अंदाज में कहा। हाँ शायद, अगर तुम ध्यान दो तो। ध्यान ही तो दे रहा हूँ, शायद इसीलिए ध्यान नहीं दे रहा। वह मुस्कुरा दी। रेडी हो जाओ, हमें निकलना है। रुखसती का वक्त हो रहा है। वो वापस पलटकर मिरर की जानिब मुतवज्जो हुई और वो उसे मुसलसल देख रहा था। तुम क्यों मेरी जान की दुश्मन बन चुकी हो ज़ाले? उसने उसके कान के करीब होते हुए कहा। लहजा मोहब्बत और खफगी से भरपूर था। तुम्हारी हरकतें ही ऐसे। मैंने क्या किया अब? वह बड़बड़ाया। मैंने जो पूछा इसका जवाब तो दिया नहीं तुमने। क्या पूछा था? एक दफ़ा फिर पूछ लो। जाओ यहाँ से और रेडी हो जाओ। उसने मुड़कर खुद से इसको दूर धकेला और मुस्कुराता हुआ उसे देख रहा था। बहुत साले मत तुम, आई स्वेयर। ओह, तो तुम्हें अब पता चला? सालबिल्ले ने आईब्रो उठाते कहा। ये तो तुम्हें मुझसे शादी करने से पहले सोचना था ना। अब क्यों रो रहे हो? वो मुड़ी। वो खुलकर हंस दिया। अगर मरना किस्मत में ही लिखा है तो तुम पर मर जाना मेरे लिए खसारा ना होगा। वो झुककर उसके कान के करीब हल्की सी सरगोशी की। साले ने एक मोहताज सी निगाह इस पर दौड़ाई। वो एक तरफ से निकलकर फ्रेश होने चल दिया और वह वहीं खड़ी मुसलसल मुस्कुरा रही थी। स्याह रंग के फुल सूट में वो काफ़ी डैशिंग लग रहा था। साले के हमरा वारिस हाउस से निकला था। रस्म का एहतमाम घर से काफ़ी फासले पर एक हाल में किया गया था। हाल के बाहर इनकी गाड़ी रुकी तो साले ने अपनी साड़ी का पल्लू दुरुस्त किया। गाड़ी पार्किंग में रोकते मसब ने अपनी टाई ज़रा दुरुस्त करते उसे देखा। वह उसे कुछ ही फासले पर खड़ी थी। चले, साले ने अपना हाथ उसकी तरफ बढ़ाते कहा। मसब ने एक नज़र उसे और फिर उसके बढ़े हुए हाथ को देखा। बेयकीनी इंतहा को पहुंची थी। कुछ लम्हे वो शलसा हुआ। वो ज़ाले ही थी ना जो इसकी जानिब अपना हाथ बढ़ाई खड़ी थी। उसे तो यही दिखाई दे रहा था। वो एक कदम उसके करीब हुआ और उसने बेख्तियार ही उसका हाथ थाम लिया। न जाने इस लम्हे उसकी कैफियत किस तर्ज की हुई थी। वो समझ नहीं पा रहा था। मसब ने दूसरा हाथ भी उसके हाथ के गिर्द मजबूत किया और देखते ही देखते वह मजबूत सा आदमी उसका हाथ थामे उसके मुकाबले घुटनों के बल गिरता गया। साले ने हैरानगी से झुककर इसके कंधे पर हाथ रखा। मसब ने उसके हाथ पर पेशानी टिकाई और उसकी आवाज़ अनजाने में हल्की बुलंद हुई। साले के अपने हाथ पर वो आंसू महसूस हो रहे थे। साले, वो बमुश्किल बोला। उसकी गिरफ्त उसके हाथ पर सख्त तरीन होती जा रही थी। सड़क के किनारे वो उसके मुकाबले घुटनों के बल बैठा अपनी ही कैफियत से अनजान था। साले की आंखें नम हुई और वो झुककर उसके कंधे पर हाथ जमाए। उसने अपना सहारा देते खड़ा करना चाहा मगर वो कर न सकी। वो इसका हाथ मुसलसल चूम रहा था। थैंक यू साले, थैंक यू सो मच। वो आह भरता बोला। उसने झुककर उसे बाजू से थाम कर खड़ा किया। मैं इसे कभी नहीं छोड़ूंगा साले, वादा करता हूँ। उसे थाम कर संभाल कर रखूँगा, हमेशा, हर वक्त, हर लम्हा। उसकी आवाज़ मुसलसल बेतरतीब हो रही थी। वो मुस्कुराई और उसने आसपास देखा। वह झुककर इसका हाथ जा बजा चुमता बेकाबू सा हो रहा था। आसपास से गुजरती ट्रैफिक की रोशनी इसके चेहरे पर वाज़ेह कर रही थी। एक चेहरा सिंगार से लथपथ, दूसरा रौनक से भरपूर था
और दूसरा चेहरा उस हुस्न की चमक और रौनक के ज़ेरे से रश्क भरा था। रुखसार तर थे और आंखों में बेपनाह मोहब्बत और अकीदत की सुर्ख लहरें नुमायाँ हो रही थीं। साले की निगाहें इस पर अटक सी गई थी। उसने बढ़कर इसका चेहरा साफ किया। इसके आंसू पोंछते हुए मुसलसल उसे देख रही थी। साले ने लब दबाते कुछ बोलना चाहा, मगर वो कुछ लम्हे रुकी। वो मुसलसल इसका हाथ चूम रहा था। वो हमेशा से इसका हाथ थाम कर चलना चाहता था, मगर वो एहसास उसे कभी नसीब नहीं हुआ था। मगर आज मसब, उसकी आवाज़ पर उसने उसके चेहरे की जानिब देखा। जी हुक्म जनाब। वो हल्का सा मुस्कुराया। क्या हम कुछ देर गले लग सकते हैं? उसने कदरे हिचकिचाती हुई फूलती सांसों के दरमियान पूछा। इसके सवाल पर मसब ने सवालिया अंदाज में उसे देखा। क्या वो इजाज़त तलब कर रही थी? क्या वो इजाज़त तलब करने की अहल थी? क्या वो नहीं जानती थी कि इसके वजूद से लेकर इसकी रूह तक की दौड़ बस इसी के हवाले है? वो जब चाहे उसे थाम सकती हैं, उसे तोड़ सकती हैं, उसे खुश्क तो जब चाहे सैराब कर सकती हैं। वो क्यों पूछ रही थी आखिर? वो बेयकीनी से उसे देख रहा था। साले ने लब काटते कहा। मसब ने इसका हाथ खींचकर एक लम्हे में अपने बाजुओं के हिसार में भरा। दोबारा कभी यूँ पूछना मत। तुम्हारी यूँ इजाज़त तलब करने से मुझे मेरी कैफियत एक मुजरिम सी महसूस होती है साले, बिना जुर्म का मुजरिम। लाला की धड़कनें लम्हों में तेज़ हुई। वो इसके गिर्द बाजू हमाल करते उसके कंधे पर सर रखती आंखें मूंद गई। कुछ देर नहीं, तुम जितनी देर कहोगे हम यूं ही रहेंगे। वो सड़क किनारे एक मध्यम सी रोशनी और नमी से भरपूर इस सर्द मौसम में से अपने हिसार में भरे खड़ा था। इर्द गिर्द से कोई गर्ज न थी। होती भी क्यों? उनका एक दूसरे पर मुकम्मल हक था। साले की सांस से कदरें तेज़ थीं और आंखें हनूस बंद। एक सुकून और इत्मीनान सा रूह तक उतरता हुआ महसूस हो रहा था। वो खुशबू, वो हिसार और वो शख्स साले की वाहिद हार था। एक ऐसी हार जिसे वो जितनी दफ़ा हारती थी उसे इतनी बार एक जंग में फतहयाब होने जैसी खुशी महसूस होती थी। उसने इसका कोट मजबूती से अपनी मुट्ठियों में जकड़ा और अपनी गिरफ्त मज़ीद तंग की। साले को अपने कंधे और गर्दन के अतराफ वो खूबसूरत से लम्स मुसलसल महसूस हो रहे थे। कभी वो इसका कंधा चूमता, कभी गर्दन तो कभी कान की लो। वो इसके वजूद में उभरती सनसनाहट गहरी होती जा रही थी। वह मुस्कुराई और मुस्कुराती ही चली गई। कुछ देर बाद उसकी आंखें धीरे से खुली थी। करीब से गुजरती ट्रैफिक की रुकी आवाज़ें अब बढ़ती ही जा रही थी। वह इसे थामे मुसलसल धीरे धीरे झूल रहा था। इत्मीनान की इंतहा थी। आखिर को खुद की कैफियत से हार मानते साले ने उसे बाजू से थाम कर खुद से कुछ फासले पर किया। वह जानती थी कि जब तक वो उसे खुद से दूर नहीं करेगी वो खुद से कभी जुदा ना होगा, और चाहे उसे यहाँ खड़े पूरी रात ही क्यों ना बीत जाती, वो इससे फासले पर हुई ही कि मसब ने एक पल में इसका हाथ वापस थाम लिया। साले ने मुस्कुराकर उसे देखा और वो गर्दन हल्की सी झुकाई। थैंक यू साले, वाहिस्तगी से बोला। उसे नफ़ी में सर हिलाया। चलें, वह अपनी हालत दुरुस्त करती बोली। मसब ने इसकी साड़ी का पल्लू उसके कंधे पर दुरुस्त करते झुककर इसकी पेशानी चूमी। चलो, वो इसका हाथ थामे चल दिया। वो खुश हुआ था, दिल से खुश। हाल चहल पहल से भरपूर था। चमकती हुई गोल्डन रंग की लाइट्स शाम को दिन बनाए हुए थी। वो इसके हमरा मेहमानों से मिल रही थी। रुखसार बारबी फ्रॉक पहने हानिया के हमरा पूरे हॉल में किसी चिड़िया की तरह उड़ती फिर रही थी। वो जहाँ भी जाता इसका सड़ू हैंडसम सा बंदा इसका हाथ थामे उसके पीछे पीछे ही चलता। वैसे कई दफ़ा वहाँ मर्दों में जाने का कह चुकी थी, मगर वो किसी जिद्दी बच्चे की तरह इसकी पूंछ के साथ ही था। मुसलसल पकड़े उसके मसब वो इसलिए कोने में आ खड़ी हुई। बदर भाई और चाचू कितनी दफ़ा बुला चुके हैं तुम्हें, वहाँ जाओ ना अब यार। सब कह रहे होंगे कि क्या हर वक्त बीवी से ही चिपका रहता है। वह हंस पड़ा था। साला ने उसे हंसते हुए कनखियों से देखा। बदर तुम्हें कब से बुला रहा है, जाओ भैया वहाँ। साले ने आंखें दिखाते कहा। बदर मेरी बीवी थोड़ी है। उसने बेचारी से कहा, आई डोंट केयर ऑफ एनीवन। मैं यहाँ कंफर्टेबल हूँ और कोई हो ना हो, हु केयर्स। उसने ढटाई से कहा तो साले ने माथे पर हाथ मारा। अच्छा ठीक है, फ़िलहाल मेरी बात मान लो, जाओ और ज़रा मेहमानों से मिल लो, सब पूछ रहे हैं तुम्हारा। मेरी बात से तो फ़र्क पड़ता है ना। उसकी बात पर मसब ने लंबी सांस भरी। तो मतलब अब भावनाओं से खेलोगी तुम? हाँ, एहसासात से खेलोगी तुम? वो लब दबा गई। बस एक यहीं पर ही आके ख़त्म हो जाता हूँ मैं। वो हंस पड़ी। हाय, मसब ने यूँ हंसते देखकर बेख्तियारी कहा, जाओ। वो उसे धकेल कर एक तरफ करती वहाँ से तेज़ी से निकली थी। वो उसे जाता हुआ बस देखता ही रह गया। बारात की आमद हुई। निकाह की रस्म का इख्तिताम हुआ तो खाना लग चुका था। वो अपनी सहेलियों के हमरा टेबल के गिर्द बैठी थी।
وہ رخسار کو کھانا کھلا رہی تھی مگر خود نہیں کھا رہی تھی۔ صالح کی نگاہیں اپنے سامنے بیٹھے امتسار پر مسلسل ٹکری ہوئی تھیں۔ وہ بظاہر تو نارمل تھا مگر اس کی آنکھیں اور تاثرات صالح کو کچھ عجیب سا احساس دے رہے تھے، یوں جیسے وہ کسی گہرے کشمکش میں ہو۔ وہ اس سے پوچھنا چاہتی تھی مگر اس وقت اسے مناسب نہیں لگا تھا۔ انشا امتسال کے ہمراہ وہ اسٹیج سے کچھ ہی فاصلے پر کھڑی گپوں میں مصروف تھی۔ اچانک ہی اسے اپنے عین پیچھے کسی کے قدموں کی آہٹ سنائی دی۔ وہ اس آہٹ کو بخوبی پہچانتی تھی۔ اگلے ہی لمحے اسے اپنے کندھے پر اس کی پیشانی محسوس ہوئی۔ صالح کی دھڑکنیں چند لمحوں کے لیے رک سی گئیں۔ اس نے ذرا سی گردن گھما کر دیکھا۔ وہ دونوں ہاتھ پینٹ کی جیبوں میں ڈالے اس کے بالکل پیچھے کھڑا جھک کر اس کے کندھے پر پیشانی ٹیکے ہوئے تھا۔ انشا امتسال کی مسکراہٹ گہری ہوئی۔ صالح نے تیزی سے پلکیں جھپکتے آس پاس دیکھا۔ کافی لوگ ان پر نگاہیں جمائے ہوئے تھے مگر اس شخص کو کسی کی پرواہ نہ تھی۔ مصب، اس نے آہستگی سے پکارا۔ کیا کر رہے ہو تم؟ سب دیکھ رہے ہیں یا؟ اس نے آس پاس دیکھتے کہا۔ صالح، کیا ہم گھر جا سکتے ہیں؟ صالح ماں کے ماتھے پر بال ابھرے۔ اس نے ذرا سی گردن گھما کر اس سے دیکھا۔ گھر پر کیوں؟ آئی ایم ناٹ فیلنگ ویل۔ متذبذب ہوئی۔ کیا ہوا؟ طبیعت ٹھیک ہے تمہاری؟ وہ ہنوز کھڑا تھا۔ پتہ نہیں، جسٹ عجیب فیل ہو رہا ہے۔ کیا ہم گھر چلیں پلیز؟ صالح نے لبوں پر زبان پھیرتے ایک نظر سامنے دیکھا۔ امتسال اسے جانے کا اشارہ کر رہی تھی۔ وہ اپنی جگہ جم کر کھڑا تھا۔ صالح نے آہستگی سے اس کے بال سہلائے۔ چلو چلتے ہیں پھر۔ وہ پلٹ کر اس کی جانب متوجہ ہوئی اور اس کی آنکھوں کی طرف دیکھتے ہی صالح کے اعصاب دینے۔ اس کی آنکھیں انتہائی سرخ ہو رہی تھیں اور ان میں آئی نمی کسی بھی وقت پھسل کر رخساروں کا احاطہ کر سکتی تھی۔ وہ بے اختیار ہی اس کا چہرہ دونوں ہاتھوں میں تھام گئی۔ کیا ہوا تمہیں؟ تمہاری آنکھیں اتنی سرخ کیوں ہو رہی ہیں؟ اس سے الجھتے ہوئے پوچھا۔ مصب نے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ گھر چلیں؟ ہاں چلتے ہیں، چلو۔ اس نے ایک نظر مڑ کر رخسار کو دیکھا۔ وہ اسٹیج پر ہانیہ کے ہمراہ دلہن اور دولہا کے قریب بیٹھی تھی۔ رخسار، بیٹا آ جاؤ، گھر چلتے ہیں۔ اس نے اسے آواز دی تو رخسار نے مسکین سی صورت بناتے پہلے اسے پھر ہانیہ کو دیکھا۔ اتنی جلدی؟ وہ اس کی طرف بڑھی تھی مگر ہانیہ نے اسے روک دیا۔ میں اسے ساتھ لے جاؤں گی آپی، ابھی تھوڑا انجوائے کرنے دے۔ صالح نے ایک نظر مڑ کر اسے دیکھا۔ اس کی آنکھوں سے پانی جھلک پڑا تھا۔ اچھا ٹھیک ہے، تم اس کا دھیان رکھنا، اور اگر گھر آنے کا کہے تو ابرار سے کہنا چھوڑ جائے گا اسے۔ ٹھیک ہے آپی، وہ مارا کا مبارکباد دیتی رخسار کو تائید کرتی۔ اسے لیے ہال سے نکل چکی تھی۔ چابی مجھے دو، میں ڈرائیو کروں گی۔ میں کر لوں گا، اٹس اوکے۔ وہ کار کا دروازہ کھول رہا تھا۔ صالح نے بڑھ کر اس کے ہاتھ سے چابی پکڑی۔ میں نے کہا نا میں کر لوں گی، تم آرام سے بیٹھ جاؤ بس۔ بس اپنے ایک نظر اسے دیکھا اور وہ اس بات میں سر ہلاتا اس کے برابر والی سیٹ پر آ بیٹھا۔ ہمیں ہسپتال جانا پڑے گا؟ نہیں، اس کی ضرورت نہیں، ہلکی سی ڈسٹ الرجی ہے، گھر میں میڈیسن موجود ہے، ہاسپٹل جانے کی ضرورت نہیں۔ صالح نے اپنی ساڑی کا پلو اس کی جانب بڑھایا۔ اس کی آنکھوں سے مسلسل پانی بہہ رہا تھا۔ وہ اس کے پلو سے آنکھیں پوچھ رہا تھا۔ گھر پر واقعی موجود ہے نا میڈیسن؟ اس نے فکر سے پوچھا۔ ہاں ہے۔ وہ سیٹ کی پشت سے سر ٹکایا۔ وہ گھر داخل اس کے مطلوبہ دوا اسے دیتی کچھ پریشان سی ہوئی تھی۔ اس کی آنکھیں کافی زیادہ سرخ ہو رہی تھی اور پانی مسلسل بہہ رہا تھا۔ آخر یہ ہوا کیسے؟ تم کہاں تھے صبح سے؟ کسی ڈسٹ والی جگہ پر؟ مصب نے سر بات میں سر ہلایا۔ چاچو کے ساتھ تھا، انہیں گودام خالی کروانا تھا مگر کسی وجہ سے انہیں جانا پڑا۔ وہ گودام میں نے اپنی نگرانی میں خالی کروایا تھا۔ کافی مٹی تھی وہاں، اس لیے شاید۔ اسے تفصیلاً کہا۔ صالح نے اس بات میں سر ہلاتے اس کا چہرہ تھام کر اپنے مقابل کیا اور وہ اسے اپنے پلو سے اس کی آنکھیں اور چہرہ صاف کر رہی تھی۔ تھوڑا دھیان رکھا کرو، ڈسٹ والی جگہ سے دور ہی رہا کرو۔ دیکھو ذرا کیا حال ہو گیا ہے آنکھوں کا، اس نے قدر فکر مندی سے کہا۔ وہ مسکرا دیا۔ تم نے کھانا کھایا ہے؟ مصب نے نفی میں سر ہلایا۔ کیوں؟ دل نہیں چاہ رہا۔ اچھا تم تھوڑی دیر ریسٹ کر لو۔ اور کیا کھاؤ گے؟ میں بنا دیتی ہوں۔ اس نے لمبی سانس بھرتے اسے کمر سے تھامتے قریب کیا اور وہ اس کے آنچل میں ہی کہیں چھپ گیا تھا۔ وہ بیڈ کے کنارے بیٹھا تھا اور صالح اس کے قریب کھڑی تھی۔ تم تھک گئی ہوگی۔ نہیں، اتنا نہیں، مجھے بھوک نہیں محسوس ہو رہی اس وقت، اور کچھ نہیں چاہیے، بس تم چاہیے ہو صالح نے مسکراتے ہوئے اسے دیکھا اور اس نے اس کے ویوی بال آہستگی سے سہلائے۔ کچھ کھا لو پہلے۔ دل نہیں چاہ رہا۔ اس نے اپنا حصار تنگ کیا۔ مصب کو اپنی پیشانی پر ایک ہلکی سی تپش محسوس ہو رہی تھی۔ اس کی پیشانی اس وقت صالح کے سینے پر براجمان تھی۔ صالح، اس کے بال سہلا رہی تھی۔ تمہیں بخار ہے کیا؟ نہیں تو لگ رہا ہے۔ مصب نے چہرہ اٹھایا اس کی جانب دیکھا۔ کافی گرم ہو تم۔ وہ اٹھ کر اس کے مقابل آ کھڑا ہوا۔ اس نے اس کی پیشانی گردن چھوئی۔ وہ کافی گرم ہو رہی تھی۔ بخار لگ رہا ہے۔ ایک تو تم نا یہ اتنے پتلے سے کپڑے پہنتی ہو، سردی کافی ہے، انہیں بدلو اور کچھ گرم پہن لو۔
وہ اپنی حالت بھول کر اس کی طرف متوجہ ہو چکا تھا۔ میں ٹھیک ہوں، بس ذرا سا ٹمپریچر ہے، کچھ دیر تک ٹھیک ہو جائے گا، ریسٹ کرو تو۔ وہ پلٹ کر چل دی۔ مذہب نے اس کی کلائی تھامتے اسے روکا۔ چینج کر لو زالے، اور کچھ مت بنانا، مجھے سچ میں بھوک نہیں ہے۔ وہ لمبا سانس بھرتی ہے، اسمات میں سر ہلائی۔ وہ کپڑے تبدیل کرتی کمرے سے نکل کر کچن میں داخل ہوئی۔ کچھ دیر بعد دودھ کا گلاس تھامے وہ کمرے میں داخل ہوئی تو اس کا وجود دھیرے دھیرے لرز رہا تھا۔ مذہب کا بلیزر اور ٹائی بیڈ کے کنارے سے اٹھا کر صوفے پر رکھتے ہوئے اس کے قریب آ بیٹھی۔ اسے واقعی کافی زیادہ سردی محسوس ہو رہی تھی۔ وہ اٹھ بیٹھا تھا۔ اس نے اس کی پیشانی چھوڑ اس کے ماتھے پر سلوٹیں ابھری۔ یہاں اس نے اسے تھام کر بیڈ پر بٹھاتے اس پر لحاف درست کیا اور وہ جھک کر سائڈ ٹیبل کا دراز کھنگال رہا تھا۔ اس قسم کی طبیعت کا واحد حل پاکستان میں ایک ہی تھا، پیناڈول۔ سالی کو جب بھی کچھ ہوتا، چاہے سر درد یا بخار پر جسم میں کہیں تکلیف تو احساس، وہ ہمیشہ پیناڈول ہی استعمال کرتی تھی۔ مذہب اکثر اس کی حرکت پر ہنستا تھا۔ اس کی تمام تکلیفوں کا بس ایک حل، یہی گولی تھی۔ ہمارے ہاں لوگ سر درد کے لیے ڈاکٹر سے رجوع کریں تو ان کی طرف سے دوائیوں کی ایک مکمل لسٹ ملتی ہے جو ہر تکلیف کے لیے الگ ہوتی ہے، اور تم یہاں بس ایک ہی ہتھیار سے کام چلا لیتی ہو۔ وہ اکثر ہنستا تھا اور زالے اس کی بات پر اس کی بھرپور نفی کرتی تھی۔ بقول اس کے، یہ پاکستان ہے، یہاں کم مال میں فائدے ان گنت ہوتے ہیں، ہمیں فضول چیزیں اور الگ الگ پروڈکٹس پر پیسہ خرچ کرنے کی بیماری نہیں ہوتی، اس لیے ایک ہی چیز میں ساری تکلیفوں کی چکی پیس کر پیش کی جاتی ہے تاکہ ان خردمار لوگوں کے لیے آسانی ہو۔ ہم پاکستانی، کم محنت اور آسانی تلاشنا ہماری فطرت ہے۔ کمفرٹ ڈگر، وہ اس سے مسلسل باتیں کر رہا تھا، کبھی درس کار کے حوالے سے تو کبھی اسے چلانے کے لیے لائن میں لگ کر کھڑے ٹرسٹ ہولڈرز کی، اور زالے اس کی ہر بات کا جواب مختصر سا دے رہی تھی۔ وہ مسلسل لرز رہی تھی۔ تم ٹھیک ہو نا؟ اس نے اس بات میں سر ہلایا۔ سردی زیادہ لگ رہی ہے کیا؟ زالے نے پھر اس بات میں سر ہلایا۔ مذہب نے اس کے لحاف کے اندر ہاتھ کیا تو اس کی پیشانی سلوٹیں سے بھر گئی۔ 1 گھنٹہ ہو چکا تھا اسے لحاف میں مقید، لیکن ابھی تک وہ برف کی طرح ٹھنڈا تھا۔ سردی تو لگ نہیں تھی۔ مذہب نے اس کا لحاف اس پر سے اتارتے اسے بازو سے پکڑ کر کھینچ کر اپنے لحاف کے اندر کیا۔ وہ کافی گرم تھا۔ اس کی اس اچانک کارروائی پر زالے کی آنکھیں ایک دم پھیلی۔ اسے یہ سب اتنی جلدی کیا تھا کہ لالا کو سمجھنے کے لیے 1 سیکنڈ بھی نہیں ملا۔ مذہب نے اس کے گرد لحاف اچھی طرح پھیلاتے اس کے بال سمیٹے اور انہیں تکیے پر پھیلایا۔ اس نے اس کے گرد اپنے بازو ہمال کے اور اپنی آغوش میں چھپایا۔ وہ مسلسل اسے دیکھ رہی تھی اور اس کی بڑھتی دھڑکنیں مسلسل بے ترتیب ہو رہی تھیں۔ اسے اپنے وجود کی تپش سے زیادہ اس آغوش کی دہکتی تپش محسوس ہو رہی تھی، اور کچھ ہی لمحوں میں زالے کی گردن اور رخسار پسینے سے بھیگ گئے تھے، مگر وہ چاہ کر بھی اس آغوش سے نکل نہ پائی تھی۔ یہاں ٹھیک ہے، یو ول فیل بیٹر۔ وہ اس کے سر کی پشت دھیرے دھیرے سے ہلا رہا تھا۔ زالے کی نم آنکھیں دھیرے سے بند ہوئے، دیکھتے دیکھتے وہ اپنا حصار اس سکون دہ آغوش کی گرد قدرے تنگ کرتی گئی۔ اس کے ہاتھ کی گرفت اس کی شرٹ پر مضبوط تر ہوتی جا رہی تھی۔ سانسیں انتہائی تیز اور اعصاب بے قابو تھے۔ وہ اس حصار کے حالے میں گرتی ہی چلی گئی تھی۔ اس شخص کی گرفت اس قدر مضبوط تھی کہ زالے کو ایک لمحے بھر کے لیے بھی رہائی کی جھلک نصیب نہ ہوئی تھی۔ وہ اس مضبوط سے سینے میں کسی نومولود بچے کی طرح چھپ گئی تھی، اور اس لمحے یہ ماننے پر مجبور ہو گئی تھی کہ وہ اس پرسکون حصار اور اس مضبوط سی آغوش کے باہر سانس تک نہ لے سکے گی۔ اس کی سرخ آنکھوں سے نکلتی نمی زالے کے سیاہ بالوں میں ہی کہیں جذب ہو رہی تھی۔ وہ پاگل شخص اپنی ہی بکھرتی کیفیت پر دنگ سا رہ گیا تھا۔ اس کی وہ تیز ہوتی دل کی دھڑکن لالا کی سماعتوں کو پرسکون کرتی جا رہی تھی۔ وہ اپنی روح سے وہ احساس محسوس کر رہی تھی، وہ احساس جس میں ہم خوش اور مطمئن ہوتے ہیں، وہ لمحے جن میں ہم پرسکون ہوتے ہیں۔ ہمارا وجود ردی کی مانند ہلکا اور بے پرواہ سا ہو جاتا ہے۔ ہم ہر گزرتے لمحے ایک شدت بھرا سکون اپنے وجود کی نس نس میں اترتا ہوا محسوس کر پاتے ہیں۔ ہم خود کو چاہ کر بھی روک نہیں پاتے اور ہم آزاد ہو جاتے ہیں، بس شرط من پسند انسان کی موجودگی، اس کا حصار اور اس کی قربت ہے۔ ہم ہار جاتے ہیں اور ہارتے ہوئے قدرے مطمئن ہوتے ہیں۔ زالے فہیم ہار چکی تھی۔ وہ اس ایک شخص کے مقابل گر چکی تھی۔ وہ خود کو اس سکون دہ آغوش کے سپرد کر چکی تھی، اور اس بار وہ مطمئن تھی۔ نیند کافی گہری تھی، مگر اسے یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے کوئی اس کے بازو تھام کر انہیں تکیے پر درست کر رہا ہو۔ اس کی آنکھیں نیم کھلیں اور اسے اپنے وجود پر لحاف کی سرسراہٹ محسوس ہوئی۔ زالے کی آنکھیں دھیرے دھیرے کھلتی گئیں۔ کمرے میں ایک نامعلوم سی روشنی تھی۔ اس کی نگاہیں شخص پر ٹھہری۔
وہ اس پر لحاف درست کر کے سیدھا واش روم میں گھسا۔ کچھ دیر بعد باہر آیا تو سالے نے اسے بغور دیکھا۔ وہ کپڑے تبدیل کر چکا تھا اور کرتے کے فولڈ کیے ہوئے اب درست کر رہا تھا۔ چہرے اور بالوں سے پانی کے ہلکے ہلکے قطرے ٹپک رہے تھے۔ مصعب نے ڈریسنگ کی طرح سے کچھ نکالا اور پلٹ کر کمرے سے باہر کی طرف چل دیا۔ وہ نیم کھلی آنکھوں سے اس کی ہر حرکت کو بغور دیکھ رہی تھی۔ اس کے جانے کے بعد سالے نے ایک نظر وقت پر دوڑائی۔ صبح 3 بجے کا وقت تھا۔ وہ کچھ متذبذب سی ہوئی۔ وہ ہر روز صبح کے وقت اس وقت غائب ہو جاتا تھا۔ وہ الجھ رہی تھی۔ کچھ دیر بعد اس نے لحاف ایک طرف کیا اور صوفے سے سیاہ شال اٹھا کر کندھوں پر درست کرتی کمرے سے نکل کر چل دی۔ وہ سیدھا سیڑھیوں سے ہوتی اوپر والے پورشن میں آ گئی۔ اس کی نظر فہیم عالم کے کمرے کے ہلکے سے کھلے دروازے پر پڑی اور وہ بے اختیار ہی اس کی جانب چل دی۔ سالے نے دروازے سے ذرا سا جھانک کر دیکھا۔ اس سے ذرا فاصلے پر وہ شخص بڑی ہی شگفتگی اور تائید کے ساتھ نماز ادا کر رہا تھا۔ وہ اسے مسلسل دیکھ رہی تھی۔ یہ وقت نماز کا تو نہیں تھا، اور وہ روز اسی وقت کیوں ہی نماز پڑھتا تھا؟ باقی کے پورے دن کیوں نہیں؟ وہ اسے دیکھ کر حیران سی ہوئی تھی۔ ظالے کو نہیں معلوم تھا کہ اسے نماز پڑھنی بھی آتی ہے یا نہیں۔ شاید اسے نہیں آتی تھی۔ وہ اس وقت اس کی کیفیت اور ادائیگی سے بآسانی اندازہ لگا سکتی تھی کہ اسے نماز پڑھنی ٹھیک سے نہیں آتی، مگر اس کی پابندی اور لگن کو کچھ اور ہی کہہ رہی تھی۔ سالے کی نگاہیں اس پر اٹک سی گئی تھی۔ اس کا چہرہ آنسوؤں سے بھیگا ہوا تھا۔ ناک اور رخسار قدرے سرخ ہو رہے تھے۔ سر پر جمی ٹوپی اس کے ویوی بال اپنی حدود میں ہی کہیں قید ہو گئے تھے۔ وہ اسے بنا پلکیں چپکے دیکھ رہی تھی، اور وہ بس یہ سوچ کر رہ گئی تھی کہ کیا کوئی مرد نماز ادا کرتا ہوا اتنا خوبصورت بھی لگتا ہے؟ وہ اتنا روشن، اتنا پرکشش اور قلب سمیت روح بھی فتح کر لینے کی طاقت رکھتا ہے۔ اس ایک پل، اس لمحے سالے کو مصعب سے ایک بار پھر محبت ہو گئی تھی، اور اس بار کی محبت میں عقیدت تھی۔ وہ ایک بار پھر اس ایک جھلک کی اسیر ہو کر رہ گئی تھی۔ کیا خوب تھا نا یہ شخص! وہ ظالے فہیم جیسی سخت و تاثرات سے آری لڑکی کو بس ایک لمحے کا محتاج بنا ڈالتا تھا۔ اس کے لیے اسے جیتنے اور شکست دینے کے لیے بس ایک ہی پل کافی ہوتا تھا، بس ایک پل۔